بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الشفعة هي تملك عقار على مشتريه جبرا بمثل ثمنه، أي بمثل ثمن المشتري وهو الثمن الذي اشترى به، وتجب بعد البيع، المراد بالوجوب الثبوت، وتستقر بالإشهاد، إذ حق الشفعة قبل الإشهاد متزلزل، لأنه بحيث لو أخر الطلب تبطل، فإذا أشهد استقر، أي لا تبطل بعد ذلك بالتأخير. اچھا بھئی، آج ہم کتاب الشفع شروع کریں گے. شرع وقایہ اخیرین کا دوسرا حصہ کتاب الشفع سے ہے. بھئی شفع کسے کہتے ہیں پہلے سمجھ لو. بھئی سب سے پہلے ایک تو شفع کا لغوی معنی ہے اور ایک ہے شفع کا اصطلاحی معنی. لغوی معنی کیا مطلب؟ یعنی عربی زبان میں ویسے شفع کس کو کہتے ہیں عربی زبان میں، اور ایک ہے فقہ کے اندر پھر شفع کس کو کہتے ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو عربی زبان میں شفع کا معنی ہے ملانا، جوڑنا، پیوست کرنا، دو چیزوں کو آپس میں ملا دینا، جوڑ دینا، پیوست کر دینا. عربی زبان میں یہ معنی ہے شفع کا. اور فقہ، فقہ کے اندر شفع اسے کہتے ہیں کہ مثلا آپ کے ساتھ زید کی زمین ہے، آپ کی زمین ہے اور اس کے ساتھ ہی کس کی زمین ہے؟ زید کی زمین. زید نے مثلا اپنی زمین 10 لاکھ روپے میں کسی شخص کے ہاتھ فروخت کر دی، تو آپ کو شریعت نے حق دیا ہے کہ آپ مشتری کو اتنے ہی پیسے دے کر زبردستی وہ زمین آپ لے لیں. مشتری نے زید سے کتنے میں خریدی تھی؟ 10 لاکھ. تو آپ بھی 10 لاکھ اس مشتری کو دیں گے اور وہ زمین اس سے خرید لیں گے. اگر وہ رضامندی سے دے دے تو اچھی بات ہے، اگر نہیں تو آپ قاضی کے پاس چلے جائیں گے اور قاضی آپ کے حق میں فیصلہ کر دے گا اور آپ اتنے ہی پیسے وہ 10 لاکھ دے کر وہ زمین خرید لیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس فقہ میں شفع کسے کہتے ہیں؟ کہ آپ کے ساتھ والی زمین بکی، آپ کے ساتھ والی زمین کسی شخص نے بیچ دی، تو آپ اسی کے مثل سمن ادا کر کے اس زمین کو جبرن مشتری سے لے سکتے ہیں. یہ حق آپ کو شریعت نے دیا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اور وہ رضامندی سے دے دے تو اچھی بات ہے، رضامندی سے مشتری نہیں دیتا، تیار نہیں ہے کہ میں نہیں دینا چاہتا، تو آپ قاضی کے پاس جا کر اس کو زبردستی لے سکتے ہیں. اس کو کہتے ہیں شفا. یہ ہے حق شفا. حق شفا، یہ حق شفا شریعت نے کیوں دیا آپ کو؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ آپ کے ساتھ والی زمین بکی ہے، ظاہر سی بات ہے جو شخص آئے گا اب وہ آپ کا ہمسایہ بن جائے گا، پڑوسی بن جائے گا، اور لوگوں کے اخلاق مختلف ہوتے ہیں. اگر وہ شخص اچھا آدمی ہوا، نیک آدمی ہوا، پھر تو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، سلسلہ چلتا رہے گا. لیکن اگر وہ شخص بد اخلاق ہوا، تنگ کرنے والا ہوا، تکلیف دینے والا ہوا، وہ تو دن رات آپ کے سر پر مسلط ہو جائے گا، اب اس سے جان بھی نہیں چھوٹے گی کیونکہ ہمسایہ بن گیا، اس کی زمین آپ کے ساتھ آ گئی، تو اب ساری زندگی کے لیے آپ ایک عذاب میں مبتلا ہو گئے. ہمسایہ نیک ہو تو زندگی بڑی راحت ہوتی ہے زندگی میں، اور اگر ہمسایہ خراب ہو تو انسان عذاب میں پڑ جاتا ہے. بھائی جان چھوٹنے کی بھی کوئی صورت نہیں ہوتی، دن رات وہ آپ کے سر پر مسلط ہے، کبھی ایک تکلیف پہنچاتا ہے، کبھی دوسری تکلیف پہنچاتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ضرر جوار سے بچنے کے لیے، جوار کا معنی پڑوس، پڑوس، ہمسائیگی، یہ جوار اور شرکت کے ضرر اور نقصان سے بچنے کے لیے شریعت نے آپ کو حق شفا دیا ہے. اب وہ نیا آدمی آنا چاہتا ہے تو شریعت نے آپ کو حق دیا کہ نئے کو نہ آنے دو، آپ لینا چاہتے ہو آپ لے لو، لیکن اتنے ہی پیسے دینے پڑیں گے جتنے اس نے دیے تھے، مثل سمن کے بدلے لیں گے آپ. بات سمجھ میں آ گئی؟ مثل سمن کے بدلے لیں گے. تو یہ ضرر جوار اور ضرر شرکت سے بچنے کے لیے شریعت نے آپ کو شفا کا
हक दिया है। अरबी का एक शायर कहता है भाई, कम माशरिन सलिमु लम युजहिम सबुन, कम माशरिन सलिमु लम युजहिम सबुन वमा नरा अहदन लम युजही बशरुन। कम माशरिन सलिमु, कितने ही कबीले सलामत रहे, सुकून से रहे, इत्मीनान से रहे, लम युजहिम सबुन, उनको किसी दरिंदे ने तकलीफ नहीं दी। वमा नरा अहदन, और हमें कोई एक आदमी भी ऐसा दिखाई नहीं देता, लम युजही बशरुन, जिसको किसी बशर ने, किसी इंसान ने तकलीफ ना दी हो। तो लोगों के अखलाक मुख्तलिफ होते हैं, और खुसूसन ये तो फितने और फसाद का जमाना है भाई। अब तो हर शख्स जैसे दूसरे को तकलीफ देने पर तुला हुआ है भाई, बिला वजह कदम कदम पर मुश्किलात, रुकावटें, तकलीफें खड़ी करते हैं दूसरे के लिए। तो इस ऐसे मौका पर जब आपके साथ वाली जमीन बेची जा रही हो, तो आप हक शुफा के जरिए उसको खुद खरीद सकते हैं जबरन भाई। सूरत समझ में आ गई? और ये याद रखो, ये जो शुफा होता है ये उन चीजों में होता है जिनकी असल हो, जिनकी बुनियाद हो, जिनकी बुनियाद हो, असल हो। यानी यूं कहें, जो गैर मनकूली जायदाद होती है, गैर मनकूली जायदाद जिसको एक जगह से दूसरी जगह नकल नहीं किया जा सकता, उनमें शुफा होता है। अब वो कौन कौन सी चीजें, आप खुद देख लें। खेत है जिसमें फसलें काश्त करते हैं, खेत को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया जा सकता है? नहीं। तो ये गैर मनकूली जायदाद है, इसमें आप शुफा कर सकते हैं। आपके साथ वाला खेत फरोख्त हुआ तो आप शुफा करके उसकी मिसल समन अदा करके उसे मुश्तरी से जबरदस्ती ले सकते हैं। बाग है भाई, बाग, फलों का बाग, ये मनकूली है या गैर मनकूली? गैर मनकूली, इसको एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल नहीं किया जा सकता, तो इसमें भी आप शुफा कर सकते हैं। मकान है, घर है, कोठी है, ये भी क्या है? गैर मनकूली है, एक जगह से दूसरी जगह नकल नहीं हो सकती भाई, तो इसमें भी आप शुफा कर सकते हैं। आपके साथ वाला घर बिका, या आपके साथ वाली कोठी बिक गई, आपके साथ वाला बंगला बिक गया, तो आप शुफा करके उसको जबरदस्ती ले सकते हैं। इसी तरह दुकान है, फैक्ट्री है, ये सब भी क्या है? गैर मनकूली जायदादें, तो इन सब में आप शुफा कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा जो आम चीजें हैं उनमें शुफा नहीं कर सकते भाई, क्योंकि वो मनकूली चीजें हैं, वो एक जगह से दूसरी जगह नकल हो जाती हैं। आपके हमसाये ने, पड़ोसी ने अपनी गाड़ी फरोख्त की, तो आप शुफा नहीं कर सकते भाई, क्योंकि जो खरीदार होगा वो आपके सर पे मुसल्लत होगा या वो गाड़ी ले जाएगा भाई? वो तो गाड़ी ले जाएगा भाई, वो यहां तो नहीं रहेगा, आपके पास तो नहीं रहेगा। तो लिहाजा गाड़ी है और इस तरह की जितनी चीजें हैं जो एक जगह से दूसरी जगह नकल हो जाती हैं, उनमें किसी में शुफा का हक नहीं है। लेकिन गैर मनकूली जायदाद में शरीयत ने आपको शुफा का हक दिया है, और इसमें मुश्तरी की रजामंदी जरूरी है। ये जबरन भी ले सकते हैं, जबरन भी ले सकते हैं भाई, जबरन भी। और पैसे नए तय करने पड़ेंगे या उसी के बराबर देने पड़ेंगे? उसी के बराबर देने पड़ेंगे भाई, बराबर देने पड़ेंगे। और ये हर चीज में हो सकता है, सिर्फ गैर मनकूली चीजों में? गैर मनकूली चीजों में हो सकता है, मनकूली चीजों में नहीं हो सकता भाई। तो शुफा का लुगवी माना क्या था, यानी अरबी जुबान में, अरबी लुगत में शुफा का क्या माना था? मिलाना, मिलाना और जोड़ना। देखो यहां पर भी मिलाना है, लुगवी माना का इस्तेलाही माना के साथ रब्त होता है, उनमें जोड़ होता है भाई। यहां भी मिलाना है, आपने वो जो आपके साथ वाली जमीन फरोख्त की गई थी, आपने उसको खरीद कर अपनी जमीन के साथ मिला लिया, अपनी जमीन के साथ जोड़ लिया उसको। सूरत समझ में आ गई? तो ये है शुफा का लुगवी और इस्तेलाही माना भाई। अब देखिए किताब पर इबारत देखिए भाई, किताब उशुफा ही तमल्लुकु अकारिन आला मुश्तरी ही जबरन भी मिसली समनी ही। ये शुफा की तारीफ है भाई, ही तमल्लुकु अकारिन। शुफा जो है वो मालिक होना है। एक होता है तमल्लुक बाब तफाउल, और एक है तमलीक बाब तफईल। तमल्लुक जो बाबे तफाउल है, इसका माना है मालिक होना, मालिक बनना।
और तमलीक जो बाब तफ़ईल है उसका माना है दूसरे को मालिक बनाना। तो इसमें शफीअ खुद मालिक बनता है या किसी दूसरे को मालिक बनाता है? खुद मालिक जो शुफा करने वाला है शफीअ वो खुद मालिक बनता है, इसीलिए कहा यह तमल्लुक अकारिन, ये मालिक बनना है अकारिन। अकार कहते हैं गैर मनकूली जायदाद जिसको एक जगह से दूसरी जगह नकल न किया जा सके। तो देखिए एक ही लफ्ज में सारी चीजें आ गईं, इसमें दुकान भी आ गई, इसमें खेत भी आ गए, इसमें बाग भी आ गए, इसमें फैक्ट्री भी आ गई, इसमें घर कोठी बंगला सब आ गए, सब क्या हैं? आकार हैं, गैर मनकूली जायदाद हैं। यह तमल्लुक आकारिन, ये गैर मनकूली जायदाद का मालिक बनना है। अला मुश्तरी ही, मुश्तरी ही, ये मुश्तरी ही के आखिर में जो हा जमीर है या आकार को राजे है, उस आकार के मुश्तरी पर। आप जमीन के मालिक बन गए, साथ वाली जमीन के मालिक बन गए, किससे ली आपने, किससे ले ली? मुश्तरी से ले ली। याद रखो जब बैअ हो जाती है, ये आगे आपको खुद भी बताएंगे कि शुफा बैअ के बाद साबित होता है। आपको हक शुफा कब मिलेगा? बैठ के बाद, यानी जब आपके साथ वाले हम शख्स ने अपनी जमीन बेच दी, अब आपको हक शुफा मिला है, इससे पहले हक शुफा नहीं था। जब तक उसका इरादा था बैठ का कि मैं जमीन बेचना चाहता हूं, तो इरादे से हक शुफा आपको नहीं मिलता। हां जब वो बेच देगा अब आपको क्या मिल जाएगा? हक शुफा मिल जाएगा। सूरत समझ में आ रही है? तो बेचने के बाद जब बैह होती है बाय और मुश्तरी के दरमियान, मसलन मैं अपना कलम आपके हाथ फरोख्त करता हूं, मैं आपसे कहता हूं मैंने अपना यह कलम 100 रुपए में आपके हाथ फरोख्त कर दिया, ये मैंने ईजाब किया, और आप जवाब में मुझे कहते हैं मैंने कबूल किया। ईजाब व कबूल करते ही बैह मुकम्मल हो गई। अब कलम बेशक मेरी जेब पे लगा हुआ है लेकिन आप उसके मालिक बन चुके। बैह होते ही मुश्तरी मबीए का मालिक बन जाता है। अब कलम बेशक मेरी जेब पर है लेकिन मालिक कौन? मुश्तरी। हां अब मुश्तरी मुझे कहता है लाओ भाई ये कलम तो अब मेरा हो गया, मुझे मेरे हवाले कर दो, तो मेरी मर्जी है मैं दे दूं कलम, और चाहूं तो कहूं नहीं पहले 100 रुपया हवाले करो फिर कलम मैं आपको दूंगा, और चाहूं तो वैसे ही दे दूं क्योंकि मुझे उस पर एतमाद है कि वो बाद में मुझे क्या करेगा 100 रुपया अदा कर देगा। सूरत समझ में आ गई? तो बैअ होते ही ईजाब व कबूल होते ही उस मबीए का मालिक कौन बन जाता है? मुश्तरी बन जाता है। तो शुफा भी किसके बाद आएगा? बैअ के बाद। और बैअ होते ही उस जमीन जायदाद का मालिक कौन बन चुका? मुश्तरी बन चुका। इसीलिए कहा कि आप मालिक बनेंगे उस आकार के आला मुश्तरी ही, किस पर? उसके मुश्तरी पर, यानी उससे ले लेंगे क्योंकि वो मालिक बन चुका है भाई। तो कहते हैं यह तमल्लुक आकारिन आला मुश्तरी ही, ये मालिक होना है, मालिक बनना है गैर मनकूला जायदाद का आला मुश्तरी ही, उस जायदाद के मुश्तरी पर जबरन। और किस तरीके पर? जबरन, जबरदस्ती, जबरदस्ती, वो चाहे माने या न माने। भी मिसली समनी ही, उसी के मिसल समन के बदले, उसी के मिसल समन के बदले। भी मिसली समनी ही, उसके समन के मिसल, भाई उसके, ये जमीर किसको लौट रही है? आगे शारह बतला रहे हैं, आई भी मिसली समनिल मुश्तरी। देखो हा जमीर की जगह क्या लफ्ज ले आए? अल मुश्तरी, जमीर का मर्जा बतला रहे हैं। इस इबारत के जरिए वो क्या कर रहे हैं? जमीर का मर्जा बतला रहे हैं, यानी मुश्तरी के समन के मिसल के बदले कितने पैसे आपको अदा करने पड़ेंगे? वही समन जो मुश्तरी ने अदा किए उसके समन के मिसल अदा करना पड़ेगा। क्या अदा करना पड़ेगा? उसी के समन के मिसल अदा करना पड़ेगा। मसलन उसने जमीन कितने की खरीदी? 10 लाख की, तो आपको भी कितने अदा करना पड़ेंगे? 10 लाख। और अगर उसने 1000 मन लोहा दिया था, कितना? 1000 मन लोहा देकर वो जमीन खरीदी थी, तो आपको भी क्या देना पड़ेगा? 1000 मन लोहा। भाई ये माना है बिमिसली समन ही, उसके समन के मिसल देना पड़ेगा।
आई बी मिसली समन इल मुश्तरी, मुश्तरी के समन के मिसल के बदले। ये बा जो है ना बा, ये इवज का माना अदा कर रही है, इवज के माना के लिए आइए। इसका तर्जमा किसके साथ करें, बदले में। दोबारा तर्जमा देखें, यह तमल्लुकु अकारिन आला मुश्तरी ही जबरन बिमिसली समनी ही, ये मालिक बनना है जायदाद का आला मुश्तरी ही उसके मुश्तरी पर, जबरन जबरदस्ती, बिमिसली समनी ही उसके समन के मिसल के बदले, उसके समन के मिसल के मिसल के बदले। बदले मालिक बनना है। मिसल देंगे तो मालिक बनेंगे ना, मिसल के बदले मालिक बनना है। आई बिमिसली समनिल मुश्तरी, मुश्तरी के समन के मिसल के बदले। भाई मुश्तरी के समन कौन से हैं? कहते हैं भाई वो हुआ समनुल्लदिश्तरा बिही, वो समन जिसके साथ उसने खरीदा था। सूरत समझ में आ गई भाई? जी। वो समन जिसके बदले उसने खरीदा था। वतजिबु बादल बैर, और ये शुफा साबित होता है बादल बैर, किसके बाद? बैर बाय के के बाद, बाद बेचने के बाद। जब बाय और मुश्तरी में बै हो गई थी, उसके बाद आप शुफा कर सकते हैं, उससे पहले शुफा नहीं कर सकते भाई। और क्या कहा? व तजीबू बादल बैई, इबारत क्या है? व तजीबू बादल बैई, और शुफा बै के बाद साबित होता है। क्या होता है? साबित। तजीबू का माना है तस्बुतु, साबित होता है। याद रखिए फिकह की किताबों में वजब यजिबू, सबता यसबुतु के माना में हाम इस्तेमाल होता है। किस माना में? तो यहां पर भी तजिबू किस माना में है? तस्बुत। भाई शुफे का हक आपके लिए साबित है, आप पर वाजिब नहीं, आप पर लाजिम नहीं, आप पर लाजिम नहीं है। आपके साथ वाली जमीन बिकी है तो क्या आप पर लाजमी है, वाजिब है कि आप शुफा करो और उसको लो? नहीं, ये लाजिम और वाजिब नहीं। मालूम हुआ यहां तजिबू किस माना में है? तस्बुतु के माना में है। देखिए शारे खुद आपको बतलाएंगे, तो कहते हैं व तजिबू बादल बैई, और शुफा साबित होता है बै के बाद। अल मुरादु बिल वुजूब सुबूत, वुजूब से क्या मुराद है? सुबूत मुराद। ये तो तजिबू आया ना, वजब यजिबू वुजूबन मस्दर जो आया, तो यहां ये वुजूब आया वो किस माना में है? सुबूत के माना में है भाई। बात अच्छी तरह समझ में आ गई? व तस्तकिर्रु बिल इशहाद, और ये पक्का हो जाता है। इस्तकर्र यस्तकिर्रु के माने पक्का होना, पुख्ता होना, मजबूत होना। व तस्तकिर्रु बिल इशहाद, और ये इशहाद से मजबूत हो जाता है, इशहाद इशहाद से पक्का हो जाता है। भाई याद रखिए शुफे में तीन तलबों का होना जरूरी है। कितनी तलबें? तीन तलबों का होना जरूरी है। वो तलबें होंगी तो फिर ही जमीन आप तक पहुंचेगी, अगर वो नहीं तो जमीन भी आप तक नहीं पहुंच सकती। पहली तलब है तलब मुवासबत, मीम वो अलिफ सा है बातासा, मुवासबत। वसबा यसीबू से है, वसबा यसीबू का क्या माना है? उछलना, कूदना, छलांग लगाना। तो पहली तलब का क्या नाम है? मुआसबत, बाबे मुफाला है। दूसरी तलब का नाम है तलबे तकरीर, इसी को तलबे इशहाद भी कहते हैं। पहली तलब का क्या नाम? साथ साथ मेरे दोहराएं भाई, याद भी होता जाए। पहली तलब का क्या नाम? तलबे मुआसबत। दूसरी तलब का नाम तलबे तकरीर या तलबे इशहाद भाई, तलबे इशहाद। और तीसरी तलब है तलबे तमलीक भाई, तमलीक। अभी मैंने बताया मल्लका युमल्लिकु तमलीक, एक है तमल्लुक एक है तमलीक। तमल्लुक का क्या माना? मालिक होना, और तमलीक का क्या माना? दूसरे को मालिक बनाना। तो तीसरी तलब है तलबे तमलीक, या इसी को तलबे खुसूमत भी कहते हैं। खास सौद वाव है खुसूमत, खुसूमत का माना खुसूमत यानी मुकदमा करना, मुकदमा करना। काजी के पास जाते हैं और आप लेते हैं, खुसूमत करते हैं। तो तीसरी तलब क्या है? तलब तमलीक। इसी का दूसरा नाम क्या? खुसूमत। या तीसरा नाम है इसका तलब अख्ज, तलब अख्ज, अलिफ खा और दाल भाई। अखद, अखदा या खुजू का माना होता है लेना, किसी चीज को ले लेना, पकड़ लेना।
तो तलब अख्ज है। फिर दोहराएं, पहली तलब कौन सी? तलब मुआसबत। दूसरी तलब तकरीर, इसी का दूसरा नाम क्या? इसी का नाम तलब इशहाद है। और तीसरी क्या है? तलब तमलीक या तलब खुसूमत या तलब अख्ज भाई। तलब मुआसबत इसे कहते हैं कि जिस मजलिस में आपको, जिस जगह भी आपको पता लगा कि आपके साथ वाली जमीन या आपके साथ वाली फैक्ट्री या आपके साथ वाला घर बिका है, जिस जिस जगह पर भी आपको उसके बेचे जाने का इलम हुआ, आप फौरन सुनते ही कहते हैं कि मैं शुफा तलब करता हूं, मैं शुफे का मुतालबा करता हूं। यह है तलब मुआसबत। और बैअ का पता चलते ही फौरन आपने कहना है, अगर आपने ताखीर कर दी तो आपका हक शुफा खत्म हो गया। बाद में बेशक कोई शख्स काजी के पास भी जाता है, मुकदमे करके जमीन ले लेता है, लेकिन वो ना हक कर रहा है भाई। बात समझ में आ गई? इंद अल्लाह वो मुजरिम है, जुर्म कर रहा है, क्योंकि उसका हक शुफा खत्म हो चुका है। हक शुफा में सबसे पहली तलब कौन सी है? तलब मुआसबत है। और तलब मुआसबत कैसे करेंगे? जैसे ही आपको पता लगा, मसलन आप एक जगह बैठे हुए थे साथियों के साथ मजलिस में, और अचानक एक आदमी आया, बातों बातों में उसने बताया कि भाई वो आपके साथ वाला घर जैद ने 45 लाख में फलां के हाथ फरोख्त कर दिया है, आज बेचा है या कल बेचा है या महीना पहले बेचा है, आपको तो पता ही नहीं है। तो उसने वो घर बेच दिया है। देखो, जैसे ही आपको इलम बिल बैअ हुआ, बैअ का पता चला, आप फौरन कहें मैं शुफे का मुतालबा करता हूं। कोई ऐसी बात, कोई ऐसा लफ्ज जिससे दूसरों को शुफे का पता लग जाए, मैं शुफे का मुतालबा करता हूं, मैं इस पे शुफा करता हूं, कोई ऐसा लफ्ज जिससे दूसरों को शुफे का पता लग जाए कि शुफे का मुतालबा कर रहा है, इसको कहते हैं तलब मुआसबत। और इसमें ताखीर की गुंजाइश नहीं। उसने आकर आपको बता दिया और बात चलती रही, आप कुछ भी नहीं बोले। 5-10 मिनट बाद जाकर आप बोलते हैं कि भाई मैं शुफे का मुतालबा करता हूं। नहीं भाई, आपका हक खत्म हो चुका, आपका हक खत्म हो चुका। बैअ का पता चलते ही फौरन आपको कहना चाहिए था। हत्ता के उलमा फरमाते हैं, बाज उलमा ने लिखा है, फुकहा ने, कि अगर किसी ने आपको रुका भेजा, खत भेजा, और उस खत के शुरू में लिखा हुआ था कि आपके साथ वाला घर बिका है, और आप इत्मीनान से पूरा खत पढ़ते रहे और आखिर में जब खत मुकम्मल कर लिया, अब आप शुफे की बात करते, नहीं भाई आपका हक खत्म हो चुका। जैसे ही खत में आपने पढ़ा तो फौरन आपको क्या कहना चाहिए था? मैं शुफा करता हूं, मैं शुफे का मुतालबा करता हूं। ताखीर की गुंजाइश है ही नहीं। इसीलिए इसका नाम तलब में मुआसबत है। वसबा यसीबू का क्या माना? उछलना, छलांग लगाना। देखा, जैसे ही आपको पता चला तो गोया आप एकदम उछल पड़े और फौरन मुतालबा कर दिया। किस चीज का? कि मैं शुफा करता हूं। बात समझ में आ गई? इसलिए इसका नाम तलब मुआसबत रखा है कि ये तो कि यानी माना है फौरन करना है, फौरन करना है, इसमें ताखीर की गुंजाइश नहीं है। और इसमें गवाह बनाना जरूरी नहीं, गवाह बनाना जरूरी नहीं, क्योंकि हो सकता है आप ऐसी जगह हो जहां कोई गवाह है ही नहीं। लेकिन अगर आप दोस्तों की मजलिस में बैठे हैं, वहां आपको जैसे ही पता चला आपने क्या कर दिया, आपने क्या कहा, मैं शुफे का मुतालबा करता हूं, तो वो सारे गवाह हो गए या नहीं हो गए? हाँ, तो फिर तो ठीक है, गवाह बन गए। और आप फिर उनको कह भी देते हैं कि आप मेरी इस चीज पे गवाह रहना, अगर काजी के पास आपको मैं बुलाऊं तो आपको वहां गवाही देनी पड़ेगी भाई। तो ये जो तलब मुआसबत है, इसमें गवाह बनाना जरूरी नहीं, क्योंकि बाद अवकात इंसान के पास कोई होता भी नहीं है, किसको गवाह बनाए। हां, गवाह बना ले तो बेहतर है। क्या है? गवाह बना ले तो बेहतर है। इसके बाद दूसरी है तलब तकरीर, ये और या इसी का दूसरा नाम है तलब इशहाद। ये भी जल्दी करना पड़ेगी, फौरन करना पड़ेगी, इसमें भी ताखीर नहीं करनी। तलब मुआसबत करने के बाद
अब आप यूं करें, जल्द से जल्द अव्वले फुर्सत में ही, अव्वले वक्त में ही, फौरन आप उस जमीन पर या मुश्तरी के पास दो, कम से कम दो गवाह ले जाएं भाई, जमीन पर या मुश्तरी के पास दो गवाह बना लें भाई, दो आदमियों को ले जाएं अपने साथियों को, और उनसे कहें कि ये जमीन जैद ने, ये मकान जैद ने बेचा है किसी के हाथ, मैंने इसमें तलब मुआसबत तो कर ली थी, अब आपको, आपने गवाह रहना है, आपको मैं गवाह बनाता हूं, मैं इस जमीन पर शुफा तलब करता हूं। तो दो गवाह ले जाए, दो आदमियों को गवाह बना ले, कहां पर? उस जमीन पर हो जाए, उस मकान पर, या मुश्तरी के पास ले जाए उनको। दो आदमी ले गया मुश्तरी के पास उस, और उनके सामने मुश्तरी से कहा कि आपने वो मकान खरीदा है मेरे मकान के साथ वाला, और मैं उस पर शुफा करता हूं, शुफे का मुतालबा करता हूं। जमीन पर भी गवाह ले जा सकते हैं क्योंकि जमीन ही तो मबिया है, और आप चाहें तो गवाह कहां बना लें? मुश्तरी पर बना लें क्योंकि मुश्तरी मालिक है उस जमीन का, बै होते ही कौन मालिक बन चुका? मुश्तरी। बाय पर नहीं बना सकते गवाह। हां एक सूरत है, बाय पर भी आप गवाह बना सकते हैं, अगर बाय ने अभी जमीन या वो मकान या कोठी या फैक्ट्री या वो बाग जो है मुश्तरी के हवाले नहीं किया, तो अभी भी कब्जा किसका है? बाय का है। तो अब आप बाय पर भी ले जा सकते हैं, दो गवाह बना लें, बाय के पास ले जाएं और कहें कि आपने वो जमीन बेची है, मैं उस पर शुफे का मुतालबा करता हूं। तो गवाह किस पर पेश कर सकते हैं? या जमीन पर गवाह बना सकते हैं, ले जाकर शुफे का मुतालबा करेंगे, या मुश्तरी पर, और बाय पर भी कब? अगर अभी कब्जा उसके पास, अगर बाय ने बै भी कर ली है और वो जमीन या जायदाद मुश्तरी के हवाले कर दी है, फिर बाय बिल्कुल अजनबी हो गया, अब उसका इस मामले से कोई ताल्लुक ही नहीं, लिहाजा अब बाय पर गवाह नहीं बनाएंगे आप। तो बाय पर सिर्फ उस सूरत में आप गवाह ले जाकर बना सकते हैं कि जब जमीन या उस चीज पर उसी का अभी कब्जा हो। सूरत अच्छी तरह समझ में आ गई? यह है तलब इशहाद। अशहद युशहिद, इशहाद का माना है गवाह बनाना। देखो इस तलब में आप क्या कर रहे हैं? गवाह बना रहे हैं, इसलिए इसका नाम क्या है? तलब इशहाद है। नीज इसी को तलब तकरीर भी कहते हैं। कर्रर युकर्रिरु तकरीरन, ये उर्दू वाली तकरीर नहीं भाई, उर्दू में तो तकरीर बयान को कहते हैं, वाज को कहते हैं। कर्रर युकर्रिरु तकरीर का माना है पक्का करना, मजबूत करना। तो देखो आपने भी अपनी उस पहली तलब को अब क्या कर लिया? तो वो शुफे की तलब को मजबूत कर लिया, पक्का कर लिया। तो इसलिए इसके नाम तलब तकरीर भी है और तलब इशहाद भी है। तीसरी है तलब तमलीक या तलब खुसूमत या तलब अख्ज, अलिफ खा दाल। अब तीसरी तलब अख्ज यह है कि अब आप मुश्तरी के पास जाते हैं और उससे कहते हैं कि भाई आपने ये 20 लाख में जमीन खरीदी थी, मैं आपको 20 लाख रुपए देता हूं, आप ये जमीन मेरे हवाले कर दें। देखा तलब अख्ज है, तलब तमलीक है। आप उससे क्या बात कर रहे हैं कि ये मेरे हवाले कर दो, मुझे मालिक बना दो, ये पैसे ले लो। ये है तलब अख्ज, ले लेना, अख्ज का मुतालबा कर रहे हैं, और तलब तमलीक है मालिक बनाने का, आप मुतालबा कर रहे हैं कि मुझे मालिक बना दो, मुझे दे दो, ये पैसे ले लो। या इसी को तलब खुसूमत भी कहते हैं, अगर वो इनकार कर देता है तो फिर आप काजी के पास जाएंगे और जाकर वहां मुकदमा करेंगे और काजी को बतलाएंगे कि काजी साहब फला मोहल्ले में मैं फला जगह रहता हूं, फला मेरा मकान है, फला गली है, पूरा नक्शा बताएंगे, क्योंकि काजी को क्या पता है आप किस इलाके के हैं और कौन, उसने पूरा शहर तो नहीं देखा हुआ, तो वो आप बताएंगे कि फला मेरा मकान है, उसका ये हुदूद दरबा वगैरह है, और उसके साथ वाला मकान फला नंबर जो है वो जैद या वगैरह का है, और उसने उसका मकान को बेचा है, और मैं उस पर शुफा, शुफे का मैंने तलब मुआसबत भी की थी और तलब तकरीर भी किया, और उसमें गवाह भी मेरे पास मौजूद हैं, मैंने तलब इशहाद किया था, और अब मैं चाहता हूं कि आप हुक्म जारी फरमाएं कि वो जमीन मेरे हवाले कर दी जाए।
तो ये तलबे खुसूमत है, ये भी तलबे तमलीक है कि मुझे मालिक बना दें, तलबे अख्ज है कि वो मेरे हवाले कर दी जाए, तलबे खुसूमत है कि इसमें मुकदमे के जरिए आप क्या कर रहे हैं, तलब। तो तीनों नाम है इसके। सूरत समझ में आ गई। तो काजी फिर आपके हक में फैसला कर देगा जब वो सारी तफ्तीश कर लेगा, तहकीक कर लेगा। ये है शुफा भाई। तो तीन तलबें शुफे में जरूरी हैं। बात समझ में आ गई। आगे देखिए भाई अब किताब पर। व तस्तकिर्रु बिल इशहाद, और शुफा पक्का हो जाएगा बिल इशहादी, किसके जरिए? गवाह बनाने से। गवाह बनाने के जरिए पक, शुरुआत पक्का हो जाएगा। यानी वो तलब इशहाद के बाद पक्का हो जाएगा। तो ये दूसरी तलब आ गई। इद हक शुफाती कबल अल इशहादी मुतजलजिलुन। भाई इस ये गवाह बनाने की जरूरत क्यों है? तलब इशाद या तलब तकरीर क्यों जरूरी है? बतला रहे हैं शारह। इस हक को शुफाती कबल अल इशाद मुतजलजिलुन, इसलिए क्योंकि शुफे का हक इशाद यानी गवाह बनाने से पहले मुतजलजिलुन डगमगा रहा है। ये हक आपका डगमगा रहा है। डगमगाना क्या माना? कोई चीज गिरने वाली है, गिरने वाली है, खतरा है कि गिर ना जाए, उसमें गिरने का खतरा है, उसके साकित होने का खतरा है। भाई कैसे गिरने का खतरा है? कहते हैं अगर आप तलब इशाद नहीं करेंगे तो ये हक आपका क्या हो जाएगा? खत्म हो जाएगा। आपने तलब मुआसबत तो कर ली लेकिन उसके वो बेफिक्र हो गए, और तलब इशाद आपने जल्दी नहीं की, फौरी नहीं की, तो आपका ये हक शुफा क्या हो जाएगा? साकित हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। लेकिन जब आप तलब इशहाद कर लेंगे अब ये आपका यह हक पक्का हो गया, अब नहीं गिरता। ये माना इत हक शुफती कबल अल इशहाद मुतजलजिलुन, इसलिए क्योंकि शुफे का हक गवाह बनाने से पहले मुतजलजिलुन डगमगा रहा है। यूं तर्जमा कर लें, क्योंकि शुफे का हक गवाह बनाने से पहले गिरने वाला है यानी उसमें गिरने का खतरा है। लिअन्नहु बिहैसु लौ अखरत तलबा तबतुलु, बिहैसु इस तौर पर लौ अखरत तलबा, अगर इसने ये तलब मुअख्खर कर दी, शफीअ ने ये तलब इशाद को क्या कर दिया? मुअख्खर कर दिया। तबतुलु, तो इसका हक शुफा बातिल हो जाएगा। फईदा अशहदा, जब उसने गवाह बना लिए, इस्तकर्रा, तो अब ये पक्का हो गया, पुख्ता हो गया। अल्ला तब तुलु बादा दालिका बिताखीर, यानी बातिल नहीं होगा हक शुफा बादा जालिका, इस इशाद के बाद, बिताखीर ताखीर की वजह से, तलब इशाद के बाद अब ताखीर भी हो जाए, आप हक शुफा बातिल नहीं होगा। वयमलिकु बिल अख्ज़ बितराजी, यमलिकु पढ़ लें या युमलकु पढ़ लें, वयुमलकु बिल अख्ज़ बितराजी। अच्छा भाई ये जमीन का मालिक कब बनेगा? शफी ने तलब मुआसबत भी कर ली, तलब इशहाद भी कर लिया, अब मालिक कब बनेगा? कहते हैं मालिक जो है वो तलब अख्स या तलब खुसूमत के बाद बनेगा। और तलब अख्स में क्या करेगा? या तो मुश्तरी से जाकर क्या कहे कि वो जमीन मेरे हवाले कर दो, तो अगर वो रजामंदी से क्या कर देता है, जमीन शफिया के हवाले कर देता है, तो शफी उसका मालिक बन जाएगा। तवज्जो है? मालिक कब बनेगा? जब वो जमीन को ले ले, जमीन पर कब्जा कर ले, और जबरदस्ती कर ले या उसकी मर्जी, मुश्तरी की मर्जी से कब्जा करे। हाँ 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 इन्ना लिल्लाह। जी अगर वो अपनी रजामंदी के साथ देखो देते भाई, हैं तो शुफे में तो जमीन जबरदस्ती ली जाती है, लेकिन जबरदस्ती कब्जा नहीं भाई, जबरदस्ती कब्जा नहीं। जमीन या तो अगर वो अपनी मर्जी से दे देता है, शरीयत ने आपको हक दिया है, लेकिन उसका तरीका बयान हो रहा है कि पहले तलबे मुआसबत कर लो, फिर तलबे तकरीर कर लो, अब जाकर मुश्तरी से कहो वो जमीन मेरे हवाले करो, ये पैसे ले लो, वो आपको जमीन दे देता है अपनी मर्जी से, सुकून से, इत्मीनान से आप पैसे दे देते हैं। तो जब आप उससे जमीन ले लेंगे, जमीन पर कब्जा कर लेंगे, उसने आपके हवाले कर दी जमीन, तो अब जमीन के आप
मालिक बन गए। बात समझ में आ गई, मालिक बन गए। गोया जब मुश्तरी जमीन आपके हवाले कर रहा हो तो कब्जा करेंगे तो मालिक बनेंगे, जब तक कब्जा नहीं किया आप मालिक नहीं। और काजी जब फैसला करेगा आपके लिए, मसलन उसने इनकार कर दिया कि मैं तुम्हें जमीन नहीं देता, आप काजी के पास गए, सारी आपने तफसील बयान की, काजी ने आपसे गवाह वगैरह तलब किए, मुकदमा चला और आखिर में फिर काजी ने सारा कुछ सुनने के बाद आपके हक में फैसला कर दिया। याद रखो, जैसे ही काजी आपके हक में फैसला करेगा आप उस जमीन के मालिक बन जाएंगे। अब उस जमीन पर कब्जा भी नहीं जरूरी। सूरत समझ में आ गई? जब मुश्तरी राजी था तो क्या जरूरी था? कब्जा। आप कब्जा करेंगे यानी जमीन ले लेंगे तो फिर मालिक बनेंगे, लेकिन जब काजी फैसला करेगा तो काजी को विलायत आम्मा हासिल है, काजी का हुक्म सब पर, काजी का फैसला सब पर नाफिज होता है। तो जब काजी ने फैसला कर दिया तो साथ ही आप क्या बन गए? मालिक बन गए। अब उसको लेना या उस पर कब्जा करना भी जरूरी नहीं, जमीन जहां भी मौजूद है मौजूद रहे, आप उसके क्या बन चुके? मालिक बन चुके हैं भाई। तो कहते हैं वयम लिको बिल अखजी बि तराजी, और शफी उस जमीन का मालिक बन जाएगा बिल अखजी ले लेने से, जब उस जमीन को क्या करेगा? ले लेगा यानी उस पर कब्जा कर लेगा। बि तराजी, तराजी, तराजी बाबे तफाउल है, बाबे तफाउल, और बाबे तफाउल जानिबैन से फेल चाहता है यानी दोनों तरफ से रजामंदी हो। शफी की तो है ही रजामंदी और मुश्तरी की भी क्या होनी चाहिए? रजामंदी। तो इसके लिए उर्दू में फिर लफ्ज बोलते हैं बाहमी रजामंदी, यानी दोनों तरफ की। तो वो वयमलिकु बिल अखजी, वो शफी जो है मालिक हो जाएगा उस आकार का, उस जायदाद का बिल अखजी ले लेने से, बि तराजी बाहमी रजामंदी से, बाहमी रजामंदी से जब वो उसको ले लेगा। या इसको पढ़ ले युम लको, और वो आकार, वो जो गैर मनकुली जायदाद है वो युम लको, वो ममलूक हो जाएगी यानी शफिया की, वो शफिया की ममलूक हो जाएगी बिल अख्ज बितराजी जब उसको ले लेगा बाहमी रजामंदी से। तो आप युम लको पढ़ लें और चाहे यमली को पढ़ लें। यमली को पढ़ें तो माना है मालिक हो जाएगा, तो कौन मालिक होगा? शफी। तो इसके अंदर जमीर राजे होगी शफी को। इस पर आपके जहन में इश्काल आएगा, पीछे तो कहीं शफी का जिक्र ही नहीं। जवाब ये कि मर्जा माना के एतबार से जिक्र हो चुका, जब शुफा आया तो शुफा करता ही, शुफा करने वाला कहलाता ही क्या है? शफी। तो वो जो एक मुश्तरी है तो दूसरा जाहिर सी बात है शफी है, तो शफी का जिक्र हो चुका पीछे भाई मानवी एतबार से ये माना। या और अगर आप इसको युमलकु पढ़ें तो इस सूरत में इसके अंदर जो हुआ जमीर है नाइफाइल, वो आकार को राजे है, वो आकार ममलूक हो जाएगी यानी शफी की बिलफ्ज बी तराजी जब वो उसको ले लेगा बाहमी रजामंद। और बिकजा इल काजी, या वो मालिक बनेगा कब? बिकजा इल काजी, काजी के फैसले से, काजी के फैसले से। याद रखना ये बिकजा इल काजी, इसका आतफ बितराजी पे ना करना, इसका आतफ बितराजी पर नहीं करना, बल्कि इसका आतफ करना है बिल अख्ज पर। किस पर करना है? बिल अख्ज पर। देखो बिकजा इल काजी इस पर भी बात जा रहा दाखिल, बि तराजी पर भी बा जा रहा दाखिल, और बिल अख्स पर भी बा जा रहा दाखिल, और दरमियान में औ आया आतफ के लिए। तो अब बिकजा इल काजी का आतफ किस पर करें? बि तराजी पर या बिल अख्स पर? बि तराजी पर करें तो माना खराब होता है, और बिल अख्स पर करें तो माना सही रहता है। मालूम हुआ किस पर आतफ करेंगे? बिल अख्स पर। माना कैसे खराब होता है अगर हम बि तराजी पर आतफ करें? देखो भाई, मातूफ कौन? बिकजा इल काजी। मातूफुन अले कौन? बितराजी। पहले हम देख रहे हैं ना माना कैसे खराब होता है, बितराजी को क्या बनाओ? मातूफुन अले। अच्छा फिर यूं करो, उसका तरीका यह, मातूफुन अले को जरा हटा दो और उसकी जगह मातूफ को रख दो,
इबारत पे नजर है, बे तराजी को उठाओ और क्या रखो, बे कजाए काजी। अब जरा तर्जमा करो, वह यम लिकु बिल अखजी, और शफी जमीन को मालिक बन जाएगा उसको ले लेने से, बे कजा इल काजी, काजी के फैसले से। फिर सुनो, वह यम लिकु बिल अखजी बे कजा इल काजी, बे तराजी को हमने निकाल दिया ना, और वो मालिक हो जाएगा जमीन को ले लेने से काजी के फैसले के साथ। काजी के फैसले के साथ जब वो जमीन को ले लेगा तब मालिक बनेगा। भाई काजी जब फैसला कर दे तो फिर जमीन का लेना जरूरी है या फैसला करते ही मालिक बन जाएगा? काजी के फैसला करते ही शफी जमीन का मालिक बन गया, अब लेना और कब्जा करना जरूरी नहीं है। सूरत समझ में आ रही है? लेकिन इबारत को आपने किस पर आतफ किया? बेतराजी पर, तो माना खराब हो गया। अब तो इबारत से यूं लग रहा है कि काजी के फैसले के बाद जब आप जाकर जमीन को ले लेंगे फिर क्या बनेंगे? मालिक बनेंगे। हालांकि काजी के फैसले के बाद आपका कब्जा जरूरी है या फैसला करते ही आप मालिक बन जाएंगे? तो देखो अब तर्जमा खराब हो रहा है। वह यम लिको बिल अखजी बी कजा इल काजी, और वो मालिक बन जाएगा, और वो मालिक हो जाएगा बिल अखजी जमीन को ले लेने से, बी कजा इल काजी, किसके साथ? वो मालिक बन जाएगा जमीन का जब वो उसको ले लेगा, किसके साथ? इसे तो पता लग रहा है काजी के फैसले के बाद जाकर जब वो जमीन लेगा तब मालिक बनेगा। और ये माना सही है या गलत है? ये गलत है भाई, बात समझ में आ गई। तो मालूम हुआ इस बिकजाइल काजी का आतफ किस पर करो? बिल अख्ज पर। अब बिल अख्ज बि तराजी, इस सारे को हटा दो और इसकी जगह रख दो बिकजाइल काजी। वयम लिकु बिकजाइल काजी, और वो मालिक बन जाएगा काजी के फैसले से। देखा, अब लेने के और कब्जे की भी शर्त नहीं है। बिकद्री रुसी शुफाई लल मिल्की। भाई यहां से इबारत समझने के लिए पहले शफीया की किस्में समझ लें। याद रखिए शफीया तीन किस्म के आदमी हैं, यूं कहें शफीया की तीन किस्में हैं, तीन किस्में। एक वो जो शरीक होता है फी नफ्सिल मबीया, एक वो जो शरीक होता है फी हकिल मबीया, और एक है जार मुलासिक। शफीया की कितनी किस्में? तीन। एक है शरीक फी नफ्सिल मबीर, एक है शरीक फी हकिल मबीर, और एक है जार मुलासिक। जुबान से दोहराओ भाई, कितनी किस्में? तीन। पहली किस्म क्या? शरीक फी नफ्सिल मबीर। दूसरी किस्म शरीक फी हकिल मबीर। तीसरी किस्म जार मुलासिक, मीम लाम अलिफ सौद और काफ दो नुक्तों वाला जार मुलासिक। अब समझ लें, आपने और जैद ने 10-10 लाख रुपए मिलाए और एक जमीन खरीद ली 20 लाख रुपए में, एक प्लाट या एक घर खरीद लिया कितने में? 20 लाख। आपके कितने पैसे? 10 लाख। जैद के भी कितने पैसे? 10 लाख। अब जब वो जमीन खरीद ली तो वो सिर्फ आपकी है या सिर्फ जैद की है या दोनों की मुश्तरका है? दोनों के मुश्तरक है, जाहिर सी बात है। और अभी आपने तकसीम नहीं की, तकसीम कर दी फिर तो आपका हिस्सा अलग अलग हो गया। जब तक आपने तकसीम नहीं की तो इस जमीन के हर हर जुज में आप दोनों शरीक हैं। जमीन का कोई एक फुट का टुकड़ा भी कहीं पर पकड़ें, उसमें आपका भी हिस्सा आधा, और आधा किसका? जैद का हिस्सा। जमीन का कोई एक गज का टुकड़ा किसी जगह भी पकड़ें, उसमें आधा गज आपका हिस्सा है, तो आधा यानी यू कह आप भी उसमें शरीक, जैद भी उसमें शरीक। जमीन कोई हिस्सा देख लें, हर हर जुज में आप दोनों शरीक हैं। अब जैद ने क्या किया? अपनी जमीन फरोख्त कर दी, अपना हिस्सा, वो पूरी जमीन में आपके साथ शरीक है और आधा हिस्सा उसका है, तो वो अपना हिस्सा किसी के हाथ 12 लाख में फरोख्त कर देता है। तो शरीयत ने आपको हक दिया है कि आप मुश्तरी को 12 लाख अदा करें और वो जो जैद का निसफ हिस्सा जो उसने बेचा था वो आप उससे ले लें। आप शफीया हैं, आप शुफा कर रहे हैं, लेकिन क्यों शुफा कर रहे हैं? क्या आप जैद के पड़ोसी थे या आप मबीहा जो उसने बेचा उसकी जात में शरीक थे उसके साथ?
جی اس کی ذات میں آپ اس کے ساتھ شریک تھے. دیکھو ابھی میں نے بتایا اس نے جو اپنا حصہ بیچا ہے اس کا حصہ کوئی علیحدہ تھا یا آپ کے ساتھ ملا ہوا تھا؟ ملا ہوا ہے. آپ نے ابھی تک زمین کے دو ٹکڑے نہیں کیے. جب دو ٹکڑے نہیں کیے تو زید ہر جز میں آپ کے ساتھ شریک. تو زید نے جو اپنا حصہ بیچا وہ کوئی علیحدہ آدھا حصہ بیچا یا اسی جو آپ کے ساتھ پوری زمین میں مکس حصہ ہے اسی کو بیچا؟ پوری زمین کے اندر جو اس کا حصہ پھیلا ہوا ہے مکس ہے اس کو بیچا. تو گویا اس نے جو مبیعہ کیا ہے وہ ساری زمین. اس میں سے کتنا حصہ بیچا؟ آدھا حصہ بیچا. لیکن کیا وہ آدھا علیحدہ ہے یا پوری طرح پھیلا ہوا ہے پوری زمین میں؟ پوری زمین کے اندر پھیلا ہوا ہے. جب پوری زمین کے اندر پھیلا ہے تو آپ نفس مبیعہ میں شریک ہیں. کس میں؟ نفس مبیعہ کیا ہے؟ زمین ہے نا. اور زید نے اپنا حصہ کوئی علیحدہ کر کے تو نہیں بیچا. اسی زمین میں آپ کا حصہ بھی پھیلا ہوا ہے کہ نہیں؟ زید کا حصہ بھی اس میں پھیلا ہوا ہے, آپ کا حصہ بھی ہر حصے میں پھیلا ہوا ہے. تو آپ نفس مبیعہ میں شریک ہیں. جو چیز اس میں بیچی ہے اس میں آپ کی بھی شرکت ہے. تو جو آنے والا آئے گا اس کی بھی ہر جز میں شرکت ہو جائے گی. آدھا اب پہلے آدھا زید کا تھا, اب زید نکل گیا, اب آدھا دوسرے کا ہو گیا. سورج سمجھ میں آ رہی؟ تو اب آپ کو شریعت نے شفے کا حق دیا ہے. اور یہ شفا کا حق آپ کو کس لیے ملا؟ کیونکہ آپ شریک ہیں نفس مبیعہ میں. سورج سمجھ میں آ رہی ہے؟ آپ کیا ہیں؟ شریک ہیں نفس مبیعہ کے اندر. جو چیز اس نے بیچی ہے اس کی ذات میں آپ اس کے ساتھ شریک ہیں بھائی. اس کے ہر جز میں آپ کا حصہ پھیلا ہوا ہے جیسے اس کا حصہ پھیلا ہوا تھا بھائی. تو آپ کو شریعت نے شفے کا حق دیا ہے. اب جو نیا آدمی آئے گا وہ آپ کا شریک بن جائے گا, شریک بن جائے گا. اور پتہ نہیں وہ کیسا آدمی ہے. وہ آپ کو اگر بد اخلاق ہوا, تنگ کرنے والا ہوا تو آپ تو مصیبت میں پڑ جائیں گے بھائی کہ یہ چیز میں تو میرے تو سارا پیسہ برباد ہو گیا بھائی. اب وہ تو ہر قدم پہ مجھے تنگ کرتا ہے. تو لہذا آپ شفا کر سکتے ہیں. تو یہ جو شفیع تھا یہ شریک تھا فی نفس المبیع. دوسری صورت ہے کہ نفس مبیعے میں تو شریک نہیں لیکن حق مبیعہ میں شریک ہے. کس میں؟ حق مبیعہ میں. اس کی صورت یہ ہے, مثلا ایک گلی ہے اور وہ گلی آگے سے بند ہے, آگے سے بند ہے. اسی گلی میں آپ کا بھی مکان ہے, زید کا بھی مکان ہے, آمنے سامنے ایک دوسرے کے, دیواریں بھی ایک دوسرے کو نہیں لگ رہی, لیکن یہ گلی آگے سے بند ہے. یاد رکھو گلی کھلی ہوئی ہو پھر تو ہر آدمی گزر سکتا ہے ادھر سے, سب کا حق ہے, وہ سب ادھر سے گزر سکتے ہیں, کھلا راستہ ہے. لیکن جب گلی آگے سے بند ہے پھر ہر ایک تو یہاں سے نہیں گزرے گا. یہاں تو اب صرف وہی لوگ آئیں گے جن کے یہاں گھر ہیں. اب زید اپنا مکان بیچتا ہے تو آپ کو شریعت نے حق دیا ہے کہ آپ کیا کر سکتے ہیں, اس کے گھر پر شفا کر سکتے ہیں, بلکہ اس گلی کا ہر فرد شفا کر سکتا ہے. اور آپ مجھے بتائیے یہ جو آپ لوگ شفا یہ مکان پر شفا کریں گے تو آپ نفس مبیعہ میں شریک ہیں کیا؟ اس مکان میں آپ کا بھی حصہ ہے؟ نہیں. اچھا کیا آپ اس کے ساتھ پڑوسی ہیں؟ آپ کی دیوار یا زمین اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, ملی ہوئی ہے؟ نہیں. آپ کا مکان تو اس کے سامنے ہے, دیواریں الگ الگ ہیں بالکل, درمیان میں گلی ہے, لیکن آپ شریک ہیں اس کے ساتھ حق مبیعہ میں. کس میں؟ مبیعے کا حق. حق مبیعہ بھئی وہ چیز کہ اس کے بغیر مبیعے سے فائدہ نہ اٹھایا جا سکے پوری طرح, یا بالکل اٹھایا ہی نہ جا سکے, یا پورا فائدہ نہ اٹھایا جا سکے. آپ مجھے بتائیں اگر یہ گلی نہ ہوتی, راستہ نہ ہوتا, کوئی زید کا مکان خریدتا؟ یاد رکھو زمین جتنی زبردست جگہ بھی ہو جب تک راستہ نہیں ہوگا کوئی بھی اس کو نہیں خریدے گا بھائی. آپ آئیں گے جائیں گے کیسے بھائی اس زمین پر اگر راستہ ہی نہیں ہے؟ اس زمین سے فائدہ کیسے اٹھائیں گے؟ تو لوگ جب بھی کوئی جگہ خریدتے ہیں پہلے اس کے راستے کا پوچھتے ہیں, راستہ کون سا جاتا ہے, راستہ ہے اچھا ہے ٹھیک ہے, سب چیزوں کو دیکھتے ہیں بھائی. تو زمین جتنی بھی اعلی ہو راستہ نہ ہو تو کوئی بھی نہیں خریدے گا بھائی.
تو زمین سے فائدہ کب اٹھائیں گے؟ جب اس کے لیے کیا ہو؟ راستہ. یا اسی طرح کھیت ہے, کھیت سے کامل اور پورا فائدہ کب ہوگا؟ جب اس کے لیے پانی بھی ہو, پانی کا انتظام بھی ہو. اب ایک آپ کی اور زید کی زمین ہے, ایک ہی چھوٹی نہر آتی ہے, اس سے آپ اپنی زمین کو بھی سیراب, آپ بھی اپنی زمین کو سیراب کرتے ہیں اور زید بھی زید سیراب کرتا ہے اور بکر بھی کرتا ہے. اب آپ کی زمین ہے, آپ کے ساتھ بکر کی زمین ہے, بکر کے ساتھ کس کی زمین ہے؟ زید کی زمین. اور ایک ہی چھوٹی سی نہر آ کر تینوں زمینوں کو سیراب کر رہی ہے. اب زید اپنی زمین بیچتا ہے, اپنا کھیت بیچتا ہے, آپ اور زید کی زمین ملی ہوئی ہے جی, کیوں درمیان میں کس کی زمین ہے؟ بکر کی زمین. لیکن حق مبیعہ میں آپ زید کے ساتھ شریک ہیں, ایک ہی پانی کی چھوٹی نہر وہ دونوں تینوں زمینوں کو سیراب کر رہی ہے, اور پانی نہیں ہوگا تو زمین سے کامل اور پورا فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا, فصلیں اچھی نہیں ہوں گی. تو اب زید اپنی زمین بیچتا ہے, تو شریعت نے آپ کو حق دیا ہے, آپ شفا کر کے زید کی زمین لے سکتے ہیں. کیونکہ اگر کوئی نیا آدمی آیا, وہ پھر اس پانی کے مسئلے میں آپ کو اگر اچھے اخلاق والا نہ ہوا, آپ کو بہت تکلیف میں مبتلا کر دے گا, تنگ کرے گا, کبھی کہے گا میری باری ہے, تم نے زیادہ پانی لگایا, تم نے تھوڑا, کبھی ایک مسئلہ, کبھی دوسرا مسئلہ, کبھی کچھ کبھی کچھ. تو لہذا شریعت نے آپ کو حق دیا ہے کہ آپ اس زمین کو شفے کے ذریعے لے سکتے ہیں. بھائی اب مجھے بتائیے, آپ نفس زمین میں, نفس مبیعہ میں شریک تھے یا حق مبیعہ میں شریک تھے؟ حق مبیعہ میں شریک تھے. اور تیسرا شخص جو شفا کر سکتا ہے وہ ہے جار, جار پڑوسی, پڑوسی پڑوسی. لیکن اس کے ساتھ ملاصق کی قید لگائی, ملاصق, میم لام الف صاد اور قاف دو نقطوں والا. ملاصق کا معنی جڑا ہوا, ملا ہوا. ایک گلی ہے, ایک محلہ ہے, سب ایک دوسرے کے پڑوسی ہیں, لیکن جار ملاصق وہ آپ کے وہی ہوں گے دائیں بائیں اور پیچھے کی جانب, جن کی زمین اور دیواریں آپ کے ساتھ ملی ہوئی ہیں, وہ کیا ہیں؟ جارے ملا, وہ جن کی زمین, جن کی دیوار, جن کے مکان آپ کے ساتھ جڑا ہوا ہے, ملا ہوا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ جارے ملاصق. اس جارے ملاصق کو بھی شریعت نے حق دیا ہے کہ وہ کیا کر سکتا ہے؟ شفا کر سکتا ہے, چاہے راستے الگ الگ ہوں, چاہے پانی کی نہریں الگ الگ ہوں, لیکن حدود ملی ہوئی ہیں زمین کی آپس میں. یہ شخص جار ہے, جار ملاصق ہے, اور اس کو شریعت نے شفے کا حق دیا ہے. مثلا آپ کے مکان کا دروازہ اس ایک گلی میں ہے, اس ایک گلی میں, اور آپ کی مکان کے پیچھے ایک اور مکان ہے, اس کا دروازہ دوسری کسی گلی میں ہے, اور وہ اپنا مکان بیچتا ہے, تو اس کی دیوار آپ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے کہ نہیں جڑی ہوئی؟ جڑی ہوئی ہے. تو شریعت نے آپ کو حق دیا ہے, آپ شفا کر سکتے ہیں. اور مجھے بتائیے, آپ اس کے ساتھ نفس مبیعہ میں شریک ہیں کیا؟ اس مکان میں آپ کا کوئی حصہ ہے؟ نہیں. اچھا, کیا آپ حق مبیعہ میں شریک ہیں؟ کوئی راستہ ایک ہے؟ نہیں, راستہ بھی ایک نہیں. پھر آپ شفا کر سکتے ہیں, کس وجہ سے؟ کیونکہ آپ کیا ہیں؟ جار ملاصق ہیں, یعنی آپ کی زمین کی حد اس کی زمین کی حد کے ساتھ ملی ہوئی ہے, جڑی ہوئی ہے. اور وہ اچھا آدمی آیا پھر تو ٹھیک ہے, اگر کوئی بد اخلاق آدمی آ گیا اور پھر تو وہ آپ کی زندگی عذاب بنا دے گا. تو شریعت نے آپ کو حق دیا ہے. تو شریعت نے شفے کا حق کس لیے دیا ہے؟ ضرر جوار اور ضرر شرکت سے بچنے کے لیے. جوار یعنی پڑوس یا ہمسائے کے ضرر سے بچنے کے لیے, یا اسی طرح شرکت کے ضرر سے بچنے کے لیے. بھائی اب یہاں عبارت کتاب میں ذکر ہو رہی تھی, بقدری رؤوس الشفعائی للمل کی, اس کا تعلق جو ہے, اس کا تعلق انہوں نے لکھا یملکو سے ہے. وہ یملکو
بقدر رؤوس الشفعاء, یا یملکو, یملکو پڑھیں صورت میں, یملکو بقدر رؤوس الشفعاء للملکی, اور وہ زمین جو ہے وہ مملوک ہوگی بقدر رؤوس الشفعاء. شفعاء کس کی جمع؟ شفیع کی. رؤوس رأسن کی جمع, رأسن رأسن. رؤوس میں بھائی یہ دو واو ہونے چاہیے بھائی, اور پہلے واو پر حمزہ, یہ حمزہ ہے, واو کی صورت میں لکھا گیا ہے. رؤوس, رؤوس جمع ہے رأس کی, رأس سر کو کہتے ہیں. کس کو کہتے ہیں؟ سر کو. اور مراد افراد ہے, افراد. عربی زبان میں فرد کے لیے رأس کا لفظ عام استعمال ہوتا ہے. سمجھ میں آگئی بات؟ یعنی جز بول کر کل مراد ہے. سر تو جسم کا ایک حصہ ہے نا, لیکن صرف سر نہیں مراد ہوتا, پوری اس کی ذات مراد ہوتی ہے, فرد مراد ہوتا ہے. تو کہتے ہیں بقدر رؤوس الشفعائی, کہ وہ عقار مملوک, یملکو پڑھیں اس کو اس صورت میں, ویملکو, اور وہ زمین مملوک ہوگی بقدر رؤوس الشفعائی, شفعاء کے افراد کے بقدر, شفعاء کے افراد کی تعداد کے مطابق, شفعاء کے افراد کی تعداد کے مطابق. لل ملکی, ملکیت کے مطابق نہیں. امام شافعی رحمہ اللہ بعض ائمہ فرماتے ہیں کہ جس کی ملکیت زیادہ ہوگی تو شفعے میں اس کو زمین بھی زیادہ ملے گی, اور جس کی ملکیت کم ہوگی شفعے میں اس کو زمین بھی کم ملے گی. ہم کہتے ہیں نہیں, ملکیت کو نہیں دیکھنا, افراد کو دیکھنا ہے. دیکھو صورت مسئلہ میں سمجھاتا ہوں, صورت بنا لیتے ہیں پھر آپ کو اچھی طرح بات سمجھ میں آ جائے گی. آپ نے, زید نے اور عمر نے, تینوں نے مل کر ایک زمین خریدی, 60 لاکھ کی زمین تھی, 6 کنال. کتنی؟ 6 کنال. آپ نے 30 لاکھ ملائے, زید نے 20 لاکھ ملائے اور عمر نے 10 لاکھ ملائے. کل 6 کنال ہے, 60 لاکھ میں خریدی, تو ایک کنال کتنے کا بنا؟ 6 کنال زمین ہے اور 60 لاکھ کی خریدی گئی ہے, تو ایک کنال کتنے کا بنا؟ 10 لاکھ. عمر کے 10 لاکھ ہیں, معلوم ہوا اس 6 کنال میں اس کا حصہ کتنا ہے؟ ایک کنال. زید نے 20 لاکھ ملائے تھے, معلوم ہوا اس 6 کنال میں زید کا کتنا حصہ؟ 2 کنال. اور آپ نے 30 لاکھ ملائے تھے, معلوم ہوا آپ کا کتنا حصہ؟ 3 کنال. 3 کنال ہے, یعنی یوں کہو 6 کنال میں سے عمر کا کتنا؟ 1 کنال, یعنی چھٹا حصہ. کتنا؟ چھٹا. اور زید کے 2 کنال, یعنی تیسرا حصہ, اور آپ کے 3 کنال یعنی نصف حصہ. توجہ ہے؟ آپ کا کتنا حصہ اس زمین میں؟ نصف. اور زید کا کتنا؟ تیسرا حصہ. اور عمر کا کتنا؟ چھٹا حصہ. اب آپ یوں کرتے ہیں, اپنا حصہ بیچتے ہیں. آپ نے اپنا حصہ بیچ دیا اور زید اور عمر دونوں نے شفا کر دیا. اب شفا کر دیا اور پھر سارا کچھ ہونے کے بعد قاضی نے ان کے حق میں فیصلہ کر دیا, تو کس کو کتنی زمین ملے گی؟ آپ نے جو حصہ بیچا وہ نصف ہے, نصف بھائی, یہ یوں کہیں 3 کنال ہے. تو اگر ملکیت کو دیکھیں تو عمر کو کتنا ملنا چاہیے؟ ایک ملنا چاہیے. اور زید کو کتنا ملنے چاہیے؟ 2 کنال ملنے چاہیے, کیونکہ عمر کی ملکیت کم ہے اور زید کی ملکیت زیادہ ہے. اور اگر افراد کو دیکھیں, ہم کہتے ہیں صرف افراد کو دیکھا جائے گا, ملکیتوں کو نہیں. افراد 2 ہیں تو جو زمین ہے اس کے بھی 2 حصے کر دو, تو اس صورت میں پھر کتنا ملے گا؟ ڈیڑھ کنال مل جائے گا. آپ نے 3 کنال بیچے ہیں نا, اور شفا کرنے والے کتنے افراد؟ 2 افراد. تو دونوں کو اس کے مطابق حصے کر دو, 3 کنال کے 2 حصے کرو, کتنا بنے گا؟ ڈیڑھ. تو 1.5 کنال مزید مل گئے عمر کو, 1 کنال پہلے تھا, 1.5 اور مل گیا, کتنا حصہ ہو گیا؟ 2.5 کنال. اور زید کے کتنے تھے؟ 2 کنال, اس کو 1.5 مزید مل گیا, کتنا ہو گیا؟ 3.5. اب زمین میں 3.5 کنال حصہ ہو جائے گا زید کا, اور 2.5 کنال کس کا ہو جائے گا؟
عمر کا, یہ کس کے نزدیک ہے؟ ہمارے نزدیک, احناف کے نزدیک. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں افراد کو نہیں دیکھیں گے, کس کو دیکھیں گے؟ ملکیت کو دیکھیں گے. جس کی ملکیت زیادہ اس کو حصہ بھی زیادہ ملے گا, جس کی ملکیت کم اس کو حصہ بھی کم ملے گا. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ جو ماتن فرماتے ہیں کہ بقدر رؤوس شفعائی للملک ایم لکو, اور وہ زمین کیا ہوگی؟ مملوک ہوگی. بقدر رؤوس شفعاء للملک, شفا کرنے والے افراد کی تعداد کے بقدر. للملک, نہ کہ ان کی ملکیت کے بقدر. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ انما تملک العقار. دیکھا, شرح سے بھی پتا چل رہا ہے بھائی کہ یملک نہیں پڑھنا. معلوم ہوا یملک میں لام کے نیچے جو زیر لگی ہے یہ درست نہیں ہے بھائی, اس کو کیا پڑھو؟ وَيُمْلَكُ بِالْأَخْزِ, متن میں جو آیا تھا. اور آگے جو شرح میں بھی جب بقدری رؤوس شفعاء کو جوڑنا ہے تو اس صورت میں بھی یملک ہونا چاہیے. اور آگے شرح میں خود شارح بھی بتلا رہے ہیں اِنَّمَا تُمْلَكُ الْعَقَارُ. دیکھا, مجھول کا صیغہ پڑھ رہے ہیں. اور ضمیر جو پہلے ضمیر تھی مرجع بھی بتلا دیا کہ وہ ضمیر ہوا کس کو راجع ہے؟ عقار کو راج ہے. اسی لیے کہا انما تم لک العقار, اور تم لک بھی نہیں ہونا چاہیے, یم لک العقار ہونا چاہیے بھائی. انما یم لک العقار. دیکھا, اب نائب الفائل, پہلے یم لک میں ضمیر تھی نا, کس کو راج تھی؟ عقار کو. اب شارح نے وہ عقار خود ساتھ لگا کر بتلا دیا کہ وہ ضمیر عقار کو راج تھی, لفظ ہی ساتھ جوڑ دیا. تو انما یملک العقار اذا اخذه الشفیع, کہ وہ عقار جو ہے مملوک ہو جائے گی. اذا اخذه الشفیع, جب اس کو شفیع لے لے. برضاہ و برضا المشتری, کہ وہ غیر منقولی جائیداد وہ مملوک ہو جائے گی. اذا اخذه الشفیع, جب شفیع کیا کرے اس کو؟ لے لے. یہ اوپر والی متن کا ترجمہ بیان کرنے لگے نا, اوپر پورا جو متن ہوا ذکر ہوا ہے اس سارے کا. کہتے ہیں انما یوم لکل عقار, کے زمین جو ہے وہ غیر منقولی جائیداد وہ مملوک ہو جائے گی. اذا اخذہ الشفیع, جب شفیع اس کو لے لے, اس پر قبضہ کر لے. بے رضاہ, یہ رضاہ ضمیر ایک صورت میں بائے کو راجع کریں کہ جب شفیع اس کو لے لے. بائے کی رضا, بے رضا ہو اس کی رضا مندی سے, کس کی؟ بائے کی. وہ بے رضل مشتری, اور مشتری کی رضا مندی سے. یہ کون سی صورت ہے؟ اب آپ بتائیں, آپ شفا کے ماہر ہو چکے جی. وہ صورت کے جو بائے کے پاس جائے گا, بائے کے پاس ہی قبضہ ہے. ہاں, شاباش. جب بائے کا قبضہ ہو تب, اب قبضہ لینے کے لیے تو بائے کی رضامندی ضروری ہے یا نہیں؟ ہاں, اس لیے کہا بے رضا ہو بائے کی رضامندی. اور مشتری کی رضامندی کیوں ضروری؟ نہیں نہیں, بائے کی رضامندی دیکھو قبضہ کیوں ضروری, کیونکہ ابھی قبضہ کس کا ہے؟ بائے کا. تو پھر مشتری کی رضامندی کیوں ضروری؟ کیونکہ مشتری مالک ہو چکا ہے. مالک تو بے ہوتے ہی کون بن گیا تھا؟ مشتری. تو مالک کی بھی تو رضامندی چاہیے, قبضے والے کی بھی رضامندی اور مالک کی بھی. اسی لیے کہا اذا اخذہ الشفیع, جب شفیع اس کو لے لے گا, بائے کی رضامندی اور مشتری کی رضامندی. بھی رضاہ را کے نیچے زیر پڑنی ہے. یا یہ ہا ضمیر راجع کریں شفیع کو, جب اخذہ الشفیع, جب شفیع اس کو لے لے گا. بے رضاہ و بے رضا المشتری, اپنی اور مشتری کی رضامندی سے. کس سے لے لے گا؟ مشتری سے لے لے گا. اپنی, اپنی تو رضامندی ہے ہی جب لے رہا ہے, ساتھ کس کی رضامندی آ گئی؟ مشتری کی بھی. تو اپنی اور مشتری کی رضامندی سے, یہ جو متن میں آیا نا بے ترازی, باہمی رضامندی, دونوں کی رضامندی ہونی چاہیے. کس, کون دونوں؟ لینے والا اور وہ زمین دینے والا. تو لینے والا کون؟ شفیع. اور دینے والا کون؟ مشتری. تو ان دونوں کی یہ ہے بے ترازی, باہمی رضامندی. تو باہمی رضامندی, اس لیے کہا بے رضا ہو. کن دونوں کی باہمی رضامندی؟ بتلا دیا بے رضا ہو.
شفیع کی رضا مندی اور مشتری. یہ معنی اذا اخذہ الشفیع برضاہ, جب شفیع اس کو لے لے گا, برضاہ اپنی رضا مندی, و برضا المشتری اور مشتری کی رضا مندی سے, وقوله اور مصنف کا قول متن میں آیا, و بقضاء القاضی, کہتے ہیں عطف علی الاخذ, اس کا عطف کس پر ہے؟ اخذ پر. بھئی اوپر متن پہ نظر رکھیں, و یملک بالاخذ, اور آگے ہے بالترازی, بتلانا یہ چاہتے ہیں یہ بھی قضاء القاضی کا عطف کس پر ہے؟ بالاخذ پر ہے, بالترازی پر نہیں, یہی بتلا رہے ہیں. کہتے ہیں یہ وقوله بقضاء القاضی عطف علی الاخذ لا علی الترازی, یہ اخذ پر عطف ہے, ترازی پر عطف نہیں. لان القاضی اذا حکم, اسی کیونکہ قاضی جب فیصلہ کر دیتا ہے, یثبت الملک للشفیع, تو ملکیت ثابت ہو جاتی ہے شفیع کے لیے, قبل اخذہ, اس کو لینے سے پہلے ہی. قاضی نے جب فیصلہ کر دیا, اب آپ کا جا کر زمین پر قبضہ کرنا ضروری ہے؟ نہیں, فیصلہ کرتے ہی آپ کیا بن گئے؟ مالک. یہ معنی ہے لان القاضی اذا حکم, اس لیے کیونکہ جب قاضی نے جب فیصلہ کر دیا, تو یثبت الملک للشفیع, تو شفیع کے لیے اس زمین کی ملکیت ثابت ہو جاتی ہے, قبل اخذہ, اس کے لینے سے پہلے ہی, قبضہ کرنے سے پہلے ہی. للخلیط فی نفس المبیع, جی اب وہ قسمیں بیان کرنے لگے ہیں کہ شفے کا حق کس کس کو ہے. میں نے کیا بتایا, ایک کون ہے؟ شریک فی نفس المبیع, پھر دوسرا کیا ہے؟ شریک فی حق المبیع, اور تیسرا کیا ہے؟ جار ملاصق, جار ملاصق. اور اس میں یاد رکھیں ترتیب بھی یہی ہے, اول حق کس کا ہے؟ شریک فی نفس المبیع, پہلے وہ شفا کرے گا, جب وہ موجود ہے وہ شفا کر رہا ہے تو باقیوں کے شفوں کا کوئی اعتبار نہیں, باقی شفا نہیں کر سکتے. اگر شریک فی نفس المبیع اپنا شفا چھوڑ دیتا ہے کہ میں نہیں شفا کرتا, تو پھر دوسرا حق ہے دوسرے نمبر پر, وہ شریک فی حق المبیع ہے, اور جب وہ شفا کرنے والا ہے تو جار ملاصق کو شفے کا حق نہیں. اور اگر شریک فی حق المبیع بھی شفا چھوڑ دیتا ہے تو پھر تیسرا حق کس کا ہے؟ جار ملاصق کا ہے. ترتیب سمجھ میں آ گئی, اب وہی بیان کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں للخلیط, اس کا تعلق ہے تجیبو سے, وہ پیچھے آیا تھا نا, وتجیبو بعد البیع, شفا کیا ہے؟ ثابت ہو جاتا ہے بیع کے بعد. کس کے لیے ثابت ہوتا ہے؟ کہتے ہیں للخلیط فی نفس المبیع, وہ جو شریک ہے نفس مبیع میں. خلیط اور شریک کا ایک ہی معنی ہے, چاہے آپ خلیط بول دیں چاہے شریک بول دیں, تو شفا ثابت ہو جاتا ہے خلیط کے لیے, اس شخص کے لیے جو خلیط ہے, شریک ہے, فی نفس المبیع, نفس مبیع میں. ثم لہو, یہ لہو کی ہا ضمیر خلیط کو راجے, پھر وہ جو خلیط ہے شریک ہے, فی حق المبیع, کس میں؟ حق مبیع. تو اول کس کے لیے شفا ثابت؟ خلیط فی نفس المبیع, پھر خلیط فی حق المبیع. اے ثم للشریک فی حق المبیع, دیکھا اس عبارت کے ذریعے کیا بتلانا چاہتے ہیں شارح بھائی؟ ہاں دیکھو عبارت پہ نظر رکھو, متن میں آیا تھا ثم لہو فی حق المبیع, شارح کیا بتلا رہے ہیں؟ اے ثم للشریک فی حق المبیع, کس چیز کو بدلا؟ ضمیر کا مرجع بتلایا, لہو کی جگہ کیا لے آئے؟ شریک. معلوم ہو یہ لہو کی ضمیر کس کو راجے؟ شریک. بھائی شریک تو پیچھے کہیں گزرا ہی نہیں, ہاں وہ خلید, میں نے ابھی بتایا خلید کا وہی معنی جو شریک کا ہے بھائی, تو یہ خلید کو راجے ہے. کشرب و طریق الخاصتین, شرب کہتے ہیں پانی کا حصہ, پانی کی باری, و طریق, طریق کہتے ہیں راستے کو, کشرب و طریق, جیسے کہ پانی کا حصہ اور راستہ, الخاصتین جو خاص ہوں, خاصتین دونوں کی صفت ہے, شرب کی بھی اور طریق کی بھی. پانی کی حصہ بھی کیا ہونا چاہیے؟ خاص. کیا مانا؟ ایک چھوٹی نہر آ رہی ہے, اسی سے دو تین زمینیں سیراب ہو رہی ہیں. ایک عام نہر ہے, بڑی نہر جس سے ہر ایک اپنی زمین کو سیراب کرتا ہے, تو اس میں شرکت سے شریک فی حق المبیع نہیں بنیں گے بھائی. اس پہ تو بیسوں لوگ کی زمینیں کیا ہو رہی ہیں؟
سیراب ہو رہی ہیں, تو وہاں یہ حق آپ کو حاصل نہیں کہ آپ سے آپ کی زمین یہاں پر ہے, بڑی نہر کے پاس ہے, بڑی نہر سے سیراب ہوتی ہے اور اسی بڑی نہر سے ایک کلومیٹر آگے تک جتنی زمین ہے ساری سیراب ہو رہی ہیں, اب وہاں آخر میں کوئی زمین بکتی ہے آپ شفا کرنا چاہتے ہیں؟ نہیں بھائی, یہ شرب خاص ہے نہیں, یہ پانی کا حصہ خاص نہیں, یہ تو عام ہے, سارے اسے سیراب کر رہے ہیں. اس لیے میں نے کیا کہا, ایک چھوٹی نہر جس سے کتنی زمینیں سیراب ہوں, دو تین زمینیں سیراب ہوں. اسی طرح راستہ بھائی, ایک گلی ہے میں نے بتلایا, اگر کھلی ہوئی ہے تو لوگ ہر ایک کا حق ہے گزرے اس میں سے. اس میں ایک مکان بکتا ہے مثلا آپ کے سامنے والا ہے, آپ شفا کرنا چاہتے ہیں؟ نہیں بھائی, کوئی راستہ خاص ہے؟ راستہ خاص تو تب ہوتا جب گلی آگے سے بند ہوتی. اس کا مطلب ہے کہ جب راستہ آگے سے بند ہے پھر تو کوئی بھی اور نہیں گزرے گا, اس لیے تو صرف آپ لوگوں کا حق ہے. تو اس صورت میں راستہ بھی خاص ہونا چاہیے, پھر شفے کا حق ہوگا, اور اسی طرح پانی کا حصہ بھی کیا ہونا چاہیے, خاص ہونا چاہیے. تو کہتے ہیں کشیر بھی و طریق الخاصتینی, بھائی بتلا رہے ہیں حق مبیع میں شرکت کیسے ہوگی, حق مبیع میں شرکت کیسے ہوگی, کن کن کی شرکت ہوتی ہے. کہتے ہیں کشیر بھی و طریق الخاصتینی, جیسے کہ پانی کا حصہ و طریقی اور راستہ, الخاصتین جو کہ دونوں خاص ہوں. پھر مزید تفصیل بیان کر رہے ہیں, وضاحت کر رہے ہیں کہ پانی کا حصہ خاص کیسے ہوگا اور راستہ خاص کیسے ہوگا. کہتے ہیں کشیر بن نہر لا تجری فیہ السفن, جیسے پانی کا حصہ ایسی نہر کا کہ لا تجری فیہ السفن, جس میں کشتیاں نہ چلتی ہوں, جس میں عام طور پر کشتیاں نہ چلتی ہوں. اور اگر بڑی ہے نہر, دریا ہے جس میں کشتیاں وغیرہ چلتی ہیں, تو پھر اس سے تو سینکڑوں لوگ زمینیں سیراب کرتے ہیں, تو وہ حق مبیعہ میں شرکت وہاں نہیں آئے گی, چھوٹی نہر ہے تو وہاں آئے گی. کشیر بن نہر لا تجری فیہ السفن, سفن جمع ہے سفینہ کی, سفینہ کشتی کو کہتے ہیں. کشیر بن نہر, جیسے کہ ایسی نہر کے پانی کا حصہ, لا تجری فیہ السفن, جس میں کشتیاں نہیں چلتی, و طریق, اور ایسا راستہ, لا ينفذ, جو نافذ نہ ہو, یعنی جو دونوں طرف سے کھلا ہوا نہ ہو, جو دونوں طرف سے یعنی بند ہو, بند ہو, وہ ہے طریق خاصہ. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو وہ تو خاص راستہ ہے. ثم لجارن, پھر شفے کا حق ہوگا لجارن, ایسے پڑوسی کے لیے, ملاسقن, جو ساتھ جڑا ہوا ہے, ملا ہوا ہے. پڑوسی ہو تو پڑوسی کو بھی شفے کا حق, لیکن کون سا پڑوسی؟ جی جار ملاسق ہے, جس کی زمین, جس کی دیوار اور زمین آپ کے گھر کے ساتھ ملی ہوئی ہے. ثم لجار ملاسق, پھر ایسے پڑوسی کے لیے ملاسق, جو آپ کے ساتھ جو جڑا ہوا ہے, ملا ہوا ہے. بابه فی سکت اخرى, اس کا دروازہ دوسری گلی میں ہے. اس کا دروازہ بابه فی سکت اخرى, دوسری گلی میں ہے. سکہ کہتے ہیں تنگ گلی, تنگ راستے کو. تو اس کا دروازہ دوسری گلی میں ہے بے شک, لیکن اس کی دیوار آپ کے ساتھ ملی ہوئی ہے, تو اس کو شریعت نے شفے کا حق دیا. اور یہ بھی یاد رکھو, اس کا دروازہ دوسری گلی میں ہونا ضروری نہیں ہے, اس کا دروازہ آپ کی گلی میں ہو, تو پھر اس میں دو صورتیں بنتی ہیں, یا تو وہ گلی آگے سے بند ہوگی یا وہ گلی آگے سے کھلی ہوگی. آپ کے ساتھ زید کا گھر ہے, اگر گلی آگے سے بند ہے, گلی آگے سے بند, اور زید اپنا مکان بیچتا ہے, تو آپ کو شریعت نے شفے کا حق دیا ہے, تو آپ شفا کریں گے کس حیثیت سے؟ شاباش, کیونکہ آپ شریک ہیں فی حق مبیع. بات سمجھ میں آ گئی؟ فی حق مبیع. اور اگر وہ گلی آگے سے کھلی ہوئی ہے, تو اب آپ شفا کریں گے کس حیثیت سے؟
جار ملاصق ہونے کی حیثیت سے. بات سمجھ میں آ گئی. اور جب گلی آگے سے بند ہے تو گلی کے ہر فرد کو حق ہے وہ زید کے گھر پہ شفا کر سکتا ہے, کیونکہ جو بھی اس گلی میں آئے گا جائے گا پوری گلی والے متاثر ہوں گے یا نہیں؟ ہاں پوری گلی, تو پوری گلی والوں کو حق ہے. اور اگر راستہ کھلا ہوا ہے پھر ساری گلی والوں کو حق نہیں, کیونکہ پھر تو یہ عام راستہ ہے سب کے گزرنے کا, اس میں حق ہے. تو پھر صرف جن کے گھر زید کے گھر کے دائیں بائیں ہیں یا پیچھے کی طرف جڑے ہوئے, صرف وہ شفا کر سکتے ہیں جار ملاصق ہونے کی وجہ سے. یہ معنی ہے تم لجار ان ملاصقین, پھر ایسا پڑوسی جو اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے ملا ہوا ہے, بابہ فی سکت اخرى, اس کا دروازہ دوسری گلی میں ہے. یہ خوب تاکہ مسئلے کی وضاحت ہو جائے اس لیے یہ قید ساتھ لگا دی, کیونکہ اگر آگے سے گلی بند ہے اور ساتھ والا گھر ہے اور اس کا دروازہ اسی گلی میں کھل رہا ہے وہ تو کیا بن جائے گا؟ ہاں شریک فی حق المبیع بن جائے گا, لہذا اس کی بات نہیں ہو رہی. وضاحت کر دی کہ اس کا دروازہ ہی بالکل دوسری گلی میں ہے, اب تو وہ شریک فی حق المبیع کسی بھی صورت میں نہیں, تو لہذا پوری طرح پتہ چل گیا کہ جار ملاصق کون ہے بھائی, یعنی وہ حق مبیع میں شریک نہیں ہونا چاہیے. اگر حق مبیع میں شریک ہے پھر تو وہ دوسرے نمبر والا بن گیا. آگے دیکھیے, کوازع جزوع علی الحائط, وازع کا معنی رکھنے والا, جزوع جزوع جمع ہے جزعن کی, اور جزعن کہتے ہیں درخت کے تنے کو, درخت کا جو تنا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ جزعن. جمع کیا؟ جزوع. اور یہاں درخت کے تنے یعنی شہتیر مراد ہیں. آج کل تو بھئی لینٹر کے ساتھ چھت ڈالتے ہیں یا لوہے کے وہ گارڈر وغیرہ ڈالے جاتے ہیں چھتوں میں, لیکن قدیم زمانے میں درختوں کے تنے استعمال کیے جاتے تھے. شہتیر بھئی, ایک بڑا شہتیر ایک کمرے میں لمبائی میں ایک بڑا شہتیر لگایا جاتا, اور پھر اس پر چھوٹی چھوٹی کڑیاں وغیرہ ملائی جاتی ہیں, اور خاص طریقہ ہوتا تھا ان کے چھتیں بنانے کا. کوازع جزوع علی الحائط, حائط کہتے ہیں دیوار کو, جیسے کہ شہتیر رکھنے والا دیوار پر, جیسے کہ شہتیر رکھنے والا دیوار پر. بھئی دیکھیے, مثلا آپ کے ساتھ زید کا گھر ہے, اس نے اپنا مکان تعمیر کرتے ہوئے شہتیر کا ایک کنارہ آپ کی دیوار پر رکھا, اور آگے پھر پوری اپنی چھت اس پر کھڑی کر لی. آپ نے اجازت دے دی کہ بالکل آپ رکھیں شہتیر کو میری دیوار پر. تو یہ وضاحت کرنے کے لیے صرف ذکر کر رہے ہیں, جار ملاصق کی پوری وضاحت کر رہے ہیں, یعنی وہ پڑوسی جس نے آپ کی دیوار پر شہتیر رکھے ہوئے ہوں. یہ ضروری نہیں ہے کہ اس نے شہتیر رکھے ہوں گے تو پھر ہی جار ملاصق ہوگا, نہیں, شہتیر رکھنا ضروری نہیں ہے, لیکن وضاحت کریں کہ جار ملاصق کہتے کس کو ہیں, جس کا گھر بالکل آپ کے ساتھ جڑا ہوا ہے. جب اس نے آپ کی دیوار پر اپنے چھت کے شہتیر رکھا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اس کا گھر آپ کے گھر کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اگر درمیان میں کوئی اور مکان ہوتا تو وہ شہتیر آپ کی دیوار پہ رکھ سکتا تھا؟ نہیں. تو یہ صرف وضاحت کے لیے کہ یعنی بالکل ساتھ جو جڑا ہوا گھر ہے وہ ہے جار ملاصق بھائی. کواز جزوع علی الحائط, جیسے کہ شہتیر رکھنے والا علی الحائط دیوار پر. انما ذکر وازع الجزوع, ماتن نے ذکر کیا وازع جزوع کو, شہتیروں کو رکھنے والے کو ذکر کیا, لیعلم, تاکہ جان لیا جائے, انہ جار ولیس بخلیط, کہ وہ پڑوسی ہے, ولیس بخلیط, خلیط یعنی شریک نہیں ہے. ولا یشترط للجار الملاصق وضع الجزع, اور شرط نہیں ہے, ولا یشترط, اور شرط نہیں ہے للجار الملاصق, وہ پڑوسی جو ساتھ ملا ہوا ہے اس کے لیے شرط نہیں ہے وضع الجزع, شہتیر کا رکھنا, شہتیر کے رکھنے کی شرط اس کے لیے نہیں ہے. یہ صرف وضاحت کے لیے میں نے بتلایا, صرف وضاحت کے لیے یہ قید ماتن نے ذکر کی ہے تاکہ طالب علم کو پڑھنے والے کو اچھی طرح پتہ لگ جائے
کہ یہ جار کی بات ہو رہی ہے, شریک کی بات نہیں ہو رہی. اس کا یہ معنی نہیں کہ جار کے لیے شہتیر رکھنا ضروری ہے دیوار پر. شہتیر رکھے ہیں تو وہ جار ملاصق ہے, شہتیر نہیں رکھے تو جار ملاصق نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. یہ صرف وضاحت کے لیے ہے کہ جب شہتیر دیوار پر رکھے ہیں تو اس سے خود ہی پتا چل گیا, معلوم ہوا وہ ساتھ والا پڑوسی ہے, اسی کی ساتھ اسی کی چھت کا شہتیر آپ کی دیوار پر ہو سکتا ہے, کسی اور کا شہتیر آپ کی دیوار پر نہیں ہو سکتا اگر اس کا گھر علیحدہ ہے آپ سے. تو اشترط یشترط کے معنی شرط ہونا, ولا یشترط للجار الملاصق وضع الجزع, اور شرط نہیں ہے جار ملاصق کے لیے شہتیر کا رکھنا. حتى لو لم يكن له شيء على الحائط يكون جارا ملاصقا, یہاں تک کہ اگر دیوار پر اس کی کوئی بھی چیز نہ ہوئی تو بھی وہ جار ملاصق ہی ہوگا, کیونکہ شہتیر رکھنا اس کے لیے شرط ہے ہی نہیں. یہ صرف وضاحت کے لیے مصنف نے بتلایا, یہ معنی کہ جار ملاصق کے لیے شہتیر رکھنے کی شرط نہیں ہے. حتى لو لم يكن له شيء على الحائط يكون جارا ملاصقا, یہاں تک کہ اگر اس کی کوئی چیز بھی دیوار پر نہ ہوئی تو بھی یہ کیا ہوگا, جار ملاصق ہوگا بھائی. وعند الشافعی رحمه الله تعالى, اور امام شافعی رحم اللہ کے نزدیک, لا تثبت الشفعۃ للجار, جار کے لیے شفا ثابت نہیں, بل للاولین, بلکہ صرف پہلے دو کے لیے ہے. یعنی امام شافعی رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ بھائی, وہ فرماتے ہیں شفے کا حق صرف کس کس کو ہے, نمبر ایک شریک فی نفس المبیع اور شریک فی حق المبیع, ان کو شفے کا حق ہے, پڑوسی کو شفے کا حق نہیں ہے. ويطلبها الشفيع في مجلس علمه بالبيع, اور مطالبہ کرے گا شفیع بھائی, يطلبها اي شفعتها, ضمیر کس کو راجے, شفا کو, اور شفے کو طلب کرے گا الشفیع شفیع بھائی, في مجلس علمه اپنی علم کی مجلس, کس چیز کے علم کی مجلس, بالبيع بيع کی, جس مجلس میں اس کو بيع کا علم ہو اسی میں کیا کرے گا, شفے کو طلب کرے گا. اور یہ کون سی طلب ہے, طلب مواسبت ہے. تو کہتے ہیں ویطلبوہ الشفیع فی مجلس علمہ بالبیع, اور شفیع شفے کو طلب کرے گا اپنی اس مجلس میں جس میں اس کو بیع کا علم ہو, بلفظ ایسے لفظ کے ساتھ, یفہم طلبہا, جو سمجھا دے اس شفے کی طلب کو, ایسے الفاظ بولے جس سے شفے کی طلب کا پتا چلے, جو لوگ بیٹھے ہوئے ان کو پتا لگ جائے کہ یہ کیا طلب کر رہا ہے, شفا. یہ معنی ہے بلفظ ایسے لفظ کے ساتھ. یاد رکھو نکرہ کے بعد جب فعل آ جائے تو وہ عموماً اس کے لیے صفت بنتا ہے. کیا بنتا ہے, صفت بنتا ہے. تو یہاں پر بھی لفظ نکرہ آیا اور یفہمو فیل آیا, تو یہ اس کے لیے کیا بنے گا, صفت. اور موصوف صفت کا ترجمہ کیسے کرتے ہیں, موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لاتے ہیں. وہ طلب کرے گا بلفظ ایسے لفظ سے, یفہم طلبہا, جو شفے کی طلب سمجھا دے, سننے والوں کو شفے کی طلب سمجھائے, وہ سمجھ جائیں شفا طلب کر رہا ہے. بھائی کیسے کہتے ہیں, طلب تو شفاتا, جیسے یوں کہے کہ میں طلب تو شفاتا, میں شفا طلب کرتا ہوں, ونحوہ, یا اس جیسا کوئی اور لفظ بولے, مثل, مثال کے طور پر, انا طالب لشفعتی, میں شفے کا طالب ہوں, او اطلبوہا اے اطلب شفعتا, میں شفے کو طلب کرتا ہوں. واعتبار مجلس العلم اختیار الکرخی رحمہ اللہ تعالی, یاد رکھیے امام کرخی رحمہ اللہ جو بہت عظیم فقیہ گزرے ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ طلب مواسبت یہ اختیار مجلس تک رہے گا. طلب مواسبت یعنی آپ ایک مجلس میں ایک گھنٹہ بیٹھے ہیں, شروع میں کسی نے آ کر آپ کو بتلا دیا کہ آپ کے ساتھ والی زمین فروخت ہوئی ہے, آپ فوراً شفا نہ بھی کریں کوئی حرج نہیں, آدھے گھنٹے بعد کر لیں,
پونے گھنٹے بعد, جب تک اس مجلس میں ہے آپ کی مجلس بدلی نہیں تو آپ کو اختیار ہے, آپ کیا کر سکتے ہیں, شفا کر سکتے ہیں, طلب مواصبت کر سکتے ہیں. لیکن ہمارے عام مشائخ اور عام فقہا فرماتے ہیں کہ نہیں, مجلس کا اختیار نہیں ہے, فوری کیا کرنا پڑے گا, شفا کرنا پڑے گا. اور فتویٰ مشائخ کے قول پر ہے, آپ کو فوری شفا کرنا پڑے گا, مجلس کا اختیار نہیں ہے, فوری شفا کرنا پڑے گا. کہتے ہیں واعتبار مجلس العلم اختیار الکرخی رحمہ اللہ, اور مجلس علم کا اعتبار یہ امام کرخی رحمہ اللہ کا اختیار ہے ان کا, کہ کب تک کر سکتے ہیں مجلس علم, جس مجلس میں آپ کو علم ہوا ہے بیع کا اسی میں کیا کر سکتے ہیں, شفا کر سکتے. تو کہتے ہیں اعتبار مجلس علم اختیار الکرخی رحمہ اللہ, اور مجلس علم کا جو اعتبار ہے یعنی بیع کی علم کی جو مجلس ہے اس کے اعتبار, یہ امام کرخی رحم اللہ کا اختیار ہے, یعنی یہ ان کا مختار ہے, پسندیدہ ہے. وعند بعض المشائخ رحم اللہ لیس له خیار المجلس, جبکہ بعض مشائخ بعض فقہا کے نزدیک اس کو مجلس کا خیار نہیں ہے. حتی ان سکت ادنا سکوت, یہاں تک کہ اگر وہ تھوڑی دیر بھی خاموش رہا, تب طلو شفاعتہ, تو اس کا شفا باطل ہو جائے گا. اور اسی پر فتویٰ ہے, شامی وغیرہ میں لکھا ہے کہ اسی پر فتویٰ ہے جو کہ فوراً کرے بھائی, مجلس کا اختیار نہیں ہے. وہ طلب المواصبہ, اور یہ کیا ہے, طلب المواصبت ہے بھائی, طلب المواصبت اس کا نام. انما سمی بہذا, اس طلب کا نام رکھا گیا بہذا, اس طلب کو موسوم کیا گیا بہذا اس نام کے ساتھ. انما سما دو مفعول چاہتا ہے, انما سمی ضمیر راجہ ہے, یہ جو پیچھے طلب ذکر ہوئی طلب, اس طلب کو سمی بہذا, اس کو موسوم کیا گیا اس نام یعنی طلب مواصبت کے ساتھ. اس طلب کا کیا نام رکھا گیا, طلب مواصبت, وجہ ذکر کر رہے ہیں. کہتے ہیں انما سمی بہذا, اس طلب کو موسوم کیا گیا اس نام یعنی طلب مواصبت کے ساتھ. لیدل, تاکہ دلالت کرے, علی غایت تعجیل, بے انتہا جلدی پر. طلب مواصبت نام کیا بتلا رہا ہے, اچھلنا ہے, کودنا, یعنی فوراً اچھل کر گویا, فوراً کود کر آپ کیا کہتے ہیں کہ میں شفا کرتا ہوں, نام سے ہی پتا چل رہا ہے کہ یہ جلدی ہوگی, فوراً ہوگی بھائی. کأن الشفیع یسیب و یطلب الشفاعۃ, گویا کہ شفیع اچھلتا ہے, کودتا ہے, و یطلب الشفاعۃ, اور شفے کو طلب کرتا ہے. ثم یشہد عند العقار, پھر وہ گواہ بنائے گا کہاں پر, عقار, اس غیر منقولہ جائیداد کے پاس. یہ طلب اشہاد آ گئی بھائی, دوسری طلب آ گئی. او علی من معہ, یا اس شخص پر, علی من, اس شخص پر, معہ, جس کے پاس وہ عقار ہے, جس کے قبضے میں وہ ابھی وہ عقار ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ من بائع او مشترین, یعنی کہ بائع یا مشتری, ان پر تو پھر وہ گواہ بنائے گا. عند العقاری, اس غیر منقولی جائیداد کے پاس. او علی من, یا اس شخص پر, معہ, کہ جس کے پاس وہ عقار ہے. من بائع او مشترین, یعنی بائع یا مشتری. اور یہ بھی یاد رکھے, جس کے قبضے میں ہو, چاہے بائے ہو چاہے مشتری, اور مشتری چونکہ مالک ہے تو اس پر, چاہے اس کے قبضے میں نہ ہو پھر بھی اس پر کیا کر سکتا ہے, اشہاد, طلب اشہاد, گواہ اس پر, اس کے پاس لے جا سکتا ہے. سورج سمجھ میں آ گئی؟ مشترین, بعض کتابوں میں مشتری کے آخر میں یا لکھی ہوئی ہوگی, یعنی بھئی یہ یا گر جائے گی, یا گر جائے گی. مشترین, را کے نیچے تنوین آ جائے گی التقاء ساکنین سے, یا گر جائے گی. مشترین, قاضی ہے نا, قاضی کی طرح, قاضی اس میں منقوص ہے, اس میں منقوص حالت رفعی جری میں یا گر جاتی ہے. جاءنی قاضن, مررت بقاضن, اور حالت نسبی میں یا برقرار رہتی ہے, رأیت قاضیاً. توجہ ہے, جاءنی قاضن اصل میں کیا تھا,
قاضیون فاعل ہے نا، فاعل جاءنی قاضیون، پھر یا پر ضمہ ثقیل تھا تو وہ گرا دیا، تو یا بھی ساکن آگے نون تنوین بھی ساکن، قاضین اجتماع ساکنین آیا، اور اجتماع ساکنین میں اول حرف مدہ ہو تو اس کو گراتے ہیں، تو یا گر گئی تو کیسے پڑھیں گے، جاءنی قاضین. اسی طرح مررتو بقاضین، با جارہ ہے نا، تو یہ قاضین حالت جری میں ہے، قاضین تھا، قاضین اصل میں کیا تھا، قاضین. پھر یا پر کسرہ ثقیل ہے، تو کسرہ کو گرایا تو کیا بن گیا، قاضین. پھر یا اجتماع یا بھی ساکن نون بھی ساکن، تو یا گر گئی تو کیا بن گیا، قاضین. مررتو بقاضین، اور حالت نسبی میں یا برقرار رہے گی، رأیتو قاضین. تو یہاں پر یہ کیا ہے، من بائع او مشترین، تو یہ مشتری بھی قاضی کی طرح ہے، اس میں منقوص ہے، آخر میں یا ہے، اور یا سے ما قبل کیا ہے، کسرہ، اور حالت جری میں یہ یا گر جاتی ہے، جیسے قاضین میں یا گر گئی تو مشترین پڑھیں گے. فَيَقُولُ، پس وہ شفیع یوں کہے گا، بھئی طلب اشہاد کا طریقہ بتلا رہے ہیں، کس کا، دو گواہ لے گئے، زمین پہ پاس لے گئے، یا بائے کے پاس یا مشتری کے پاس، اب کیسے گواہ بنائے، کیسے ان کے سامنے کلام کرے، کہ یوں کہے گا، اشترا فلان ہاذہ دارا، فلاں آدمی نے یہ والا گھر خریدا ہے، وانا شفیعہ، ہاں ضمیر آ جائے دار کو، اور میں اس گھر کا شفیع ہوں، اس پر شفا کرنے والا ہوں، اس کا کرنے والا، یعنی مستقبل کی بات نہیں، میں اس پر شفا کرتا ہوں. وقد کنت طلبت الشفعت، اور تحقیق میں نے اس کا شفا طلب کیا تھا، یعنی میں نے طلب مواسبت بھی کی تھی، واطلبها الان، اور اب میں اس کا، اب بھی میں اس کو طلب کرتا ہوں، اس کو، اس شفے کو. فاشهدوا علیہ، تو تم اس پر گواہ ہو جاؤ، تم دونوں اس پر گواہ ہو جائے، گواہ ہو جاؤ. یہ اس مکان پر کہہ دے، چاہے بائے کے پاس لے جا کر اس طرح کہہ دے، یا مشتری کے پاس. وہ طلب الاشہاد، اور وہ طلب اشہاد ہے. اعلم، یہاں الف ہونا چاہیے بھائی، اعلم، جان لے تو، ان ہذہ الطلب انما یجب عند التمکن من الاشہاد. اچھا یاد رکھیے، میں نے آپ کو بتلایا شفع کہ بیع کا پتہ چلتے ہی فوراً آپ نے کیا کرنا ہے، طلب محاسبت کرنی ہے، اور طلب محاسبت کے فوراً بعد کیا کرنا ہے، طلب تقریر یا طلب اشہاد کرنی. یہ وہ صورت ہے، اس وقت ضروری ہے جب آپ طلب اشہاد پر قادر بھی ہوں. کیا ہوں، اگر آپ طلب اشہاد پر قادر ہی نہیں ہیں پھر کیا کریں گے بھائی، کیسے نہیں قادر بھائی، مثلا آپ سفر کر رہے تھے اور راستے میں ہیں، مثلا مکہ سے آ رہے ہیں، مثال کے طور پر مکہ کی طرف جا رہے ہیں، وہاں آپ کو یہ بیع کی خبر مل گئی، تو آپ نے طلب محاسبت تو وہیں کر لیا، لیکن اب طلب اشہاد کیسے کریں، وہ بھی تو جلدی کرنا ہے، اس میں بھی تو تاخیر کی گنجائش نہیں ہے. تو پھر اس صورت میں اگر کسی طرح بھی ممکن ہو طلب اشہاد کرنا تو آپ کریں گے، اولاً آپ خود کریں گے طلب اشہاد. اگر خود نہیں کر سکتے، راستے میں سفر میں، تو پھر کسی وکیل کو بھیج دو، کسی آدمی کو بھیج دو اور اس کو اپنی جانب سے وکیل بنا دو، وکیل جس کے ذمہ آپ کوئی کام لگائیں وہ آپ کا وکیل ہے، ٹھیک ہے، کہ یہ میری طرف سے آپ یہ کام کر لیجئے گا. تو یہ مثلا کسی کو آپ کہتے ہیں بھائی میرے لیے گاڑی خرید لو، تو وہ آپ کا وکیل بن گیا، وہ دیکھے گا، پسند کرے گا اور پھر آپ کے لیے گاڑی خرید لے گا. تو آپ کسی آدمی کو وکیل بنا دیتے ہیں کہ بھائی مجھے بیع کا پتہ چلا ہے، تم میری طرف سے وکیل بن جاؤ اور جا کر طلب اشہاد کرو وہاں پر میری طرف سے. چنانچہ وہ جائے گا اور پھر جا کر اسی طرح دو گواہ پیش کرے گا، کس پر، زمین پر یا بائے پر یا مشتری پر، اگر بائے کے قبضے میں اگر زمین ہو تو بائے پر پیش کر سکتا ہے، تو اور کہ یہ فلاں زمین بھی کی ہے
اور فلاں شخص جو ہے جو اس کا ہمسایہ یا شریک وغیرہ ہے وہ شفا کرتا ہے اور اس نے مجھے وکیل بنایا ہے, تو تم دونوں اس بات پر گواہ ہو جاؤ, دو گواہ بنا دے گا. کون بنائے گا؟ یہ وکیل. اور اگر وکیل نہیں ملتا تو پھر کسی کے ہاتھ پیغام بھیجوا دے, پیغام آ کر وہ مشتری کو جا کر کہہ دے گا کہ بھائی وہ فلاں آدمی نے مجھے پیغام دے کر بھیجا, اس وہ آپ نے جو نئی زمین خریدی ہے اس کا ہمسایہ ہے یا اس میں شریک ہے, اور وہ اس کو بیع کا پتا چلا اور وہ اس پر شفا طلب کر رہا ہے, اس نے شفا طلب کیا ہے اس زمین پر جو آپ کی, اور چونکہ ابھی وہ سفر میں ہے وہ ابھی خود نہیں آ سکا تو اس نے مجھے فوری طور پر پیغام دے کر بھیجا ہے, تو میں آپ کو یہ اطلاع دینے آیا ہوں. تو وہ بائے مشتری کو آ کر کیا کرے گا؟ اطلاع دے دے. اگر صورت سمجھ میں آ گئی, بائے اور مشتری کو اطلاع دے دے, یا یوں کرے گا کوئی خط وغیرہ لکھ دے گا. آپ سفر میں ہیں تو آپ کیا کریں گے؟ کوئی خط وغیرہ لکھ کر پیغام بھیجوا دیں گے. یہ طلب اشہاد نہیں ہے, یہ پیغام بھیجا ہے آپ نے یا آپ نے خط لکھا ہے, یہ طلب اشہاد نہیں. واپس آتے ہی فوراً کیا کر لینا؟ طلب اشہاد کر لینا, لیکن آپ نے کم از کم ان کو اطلاع دے دی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ دیکھیے بھائی, اب یہی بیان کر رہے ہیں, کہتے ہیں اے علم جان لے تو ان ھذا الطلب انما یجب, کہ یہ طلب جو ہے یعنی طلب تقریر یا طلب اشہاد جو ہے, انما یجب, یہ واجب ہوتی ہے, ضروری ہے, عند التمکن من الاشہاد, جب وہ اشہاد گواہ بنانے پر قادر بھی ہو, شفیع گواہ بنانے پر قادر بھی ہو, عند الداری و عند صاحب الیدی, گھر کے پاس, و عند صاحب الیدی, اور کس کے پاس؟ صاحب ید یعنی صاحب قبضہ, صاحب قبضہ جس کا زمین پر کیا ہے؟ قبضہ. جب وہ قادر ہو گواہ بنانے پر گھر کے پاس, وعند صاحب الیدی اور صاحب قبضہ کے پاس. بھائی متن میں بھی آیا او علام معه من بائع او مشتر ثم يشهد عند عقار او علام معه, پھر وہ گواہ بنا لے اس غیر منقولی جائیداد پر, او علام یا اس شخص پر, معه جس کے پاس وہ عقار ہے, من بائع او مشترین یعنی کہ بائع یا مشتری, جس کے پاس وہ عقار ہے اس پر گواہ بنا لے یا عقار پر ہی گواہ بنا لے. اور شرع میں بھی کہہ رہے ہیں وعند صاحب الید, کہ وہ گواہ کہاں بنا لے؟ عند الدار وعند صاحب الید, صاحب قبضہ کے پاس. اور میں نے آپ کو بتلا دیا کہ صاحب ید کے پاس بھی بنا سکتا ہے, اور اگر مشتری کے قبضے میں ابھی نہیں آئی زمین تو بھی اس پر وہ گواہ بنا سکتا ہے, اس لیے کیونکہ وہ مالک ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو صاحب ید کا چونکہ بار بار ذکر آیا تو آپ کے ذہن میں یہ شبہ نہ آئے کہ وہ صورت جب زمین ابھی کس کے پاس ہے؟ بائے کے پاس, بے تو ہو چکی ہے, مالک تو مشتری ہے, لیکن ابھی زمین کس کے پاس ہے؟ بائے کے پاس. تو اس صورت میں آپ کے ذہن میں شبہ آ سکتا ہے کہ مشتری تو صاحب ید نہیں, صاحب قبضہ نہیں, اس کا تو ابھی زمین پر قبضہ ہی نہیں ہے, زمین اس کے حوالے نہیں کی گئی, تو شاید مشتری پر وہ گواہ پیش نہیں کر سکتا. نہیں, مشتری مالک ہے بھائی, مشتری کیا ہے؟ بے شک اس کا بھی قبضہ نہیں لیکن مالک وہ ہے, تو مالک پر بھی گواہ پیش کیے جا سکتے ہیں. تو عقار پر بھی گواہ پیش کر سکتا ہے, صاحب ید پر بھی گواہ پیش کر سکتا ہے, جو بھی ہو, چاہے مشتری ہو چاہے بائے ہو, اور مالک پر بھی یعنی مشتری پر بھی گواہ پیش کر سکتا ہے طلب اشہاد اور طلب تقریر کے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ اے علم جان لے تو ان ھذا الطلب انما یجب, کہ یہ طلب جو ہے یعنی طلب تقریر یا طلب اشہاد جو ہے, انما یجب, یہ ضروری ہے, عند التمکن من الاشہاد, جب وہ اشہاد گواہ بنانے پر قادر بھی ہو, عند الداری وعند صاحب الیدی, پر گھر کے پاس, وعند صاحب الیدی اور صاحب قبضہ کے پاس, حتی لو تمکن ولم یشہد, یہاں تک کہ اگر وہ قادر تھا, ولم یشہد, اور اس نے گواہ نہیں بنائے, بطلت شفاعتہ, تو اس کا شفا باطل ہو جائے گا. وفی ذخیرتی, اور ذخیرہ کتاب میں ہے, اذا کان الشفیع فی طریق مکہ, تا کہ جب شفیع جو ہے مکہ کے راستے میں ہو,
فَطَلَبَ طَلَبَ الْمُعَاصَبَتِ تو اس نے طلبِ معاصبت کر لی وعجز عن طلب الاشهاد اور وہ عاجز ہوا طلب اشہاد سے عند الدار او عند صاحب الید اس گھر کے پاس او عند صاحب الید یا اس صاحب قبضہ کے پاس جو اس مشتری یا بائے ہے ان کے پاس طلب اشہاد سے وہ عاجز ہوا کیونکہ سفر میں ہے تو یوکل وکیلا تو وہ کیا کرے گا وہ ایک وکیل بنائے گا ان وجدہ اگر وہ پالے کوئی آدمی مل جائے تو اس کو وکیل بنائے گا وَإِن لَمْ يَجِدْ اور اگر نہ ملے کوئی وکیل تو یُرْسِلُ رَسُولًا تو پھر وہ کسی پیغام رساں کو بھیجے گا پیغام پہنچانے والے کو بھیجے گا او کتابًا یا کوئی خط کتاب عربی میں خط کو بھی کہتے ہیں او کتابًا یا کوئی خط بھیجے گا فَإِن لَمْ يَجِدْ اگر اس کو کوئی وکیل یا پیغام پہنچانے والا بھی نہیں ملا فَهُوَ عَلَى شُفَعَتِهِ تو وہ اپنے شفے پر ہے یعنی اس کو ابھی بھی شفے کا حق ہے فَإِذَا حَضَرَ طَلَبَ بس جب وہ حاضر ہو جائے تو کیا کرے گا شفا طلب کرے گا بس جب وہ حاضر ہو جائے تو پھر وہ طلب کرے گا یعنی طلب اشہاد پھر کرے گا طلب تقریر کر لے گا وہ اپنے شفے کا حق اسی طرح اس پر اس کے پاس ہے معنی سمجھ میں آیا یہ پھر دیکھو فَإِن لَمْ يَجِدْ اگر وہ کوئی وکیل یا پیغام رسان نہ پائے فَهُوَ عَلَى شُفَعَتِهِ تو وہ اپنے شفے پر ہی ہے فَإِذَا حَضَرَ طَلَبَ پس جب وہ حاضر ہو جائے اپنے شہر میں طلبہ تو وہ شفا طلب کرے وَإِن وَجَدَ وَلَمْ يَفْعَلْ اور اگر اس کو کوئی وکیل یا پیغام رساں مل گیا وَلَمْ يَفْعَلْ اور اس نے نہیں کیا بَطَلَتْ شُفَعَتُهُ تو اس کا شفا باطل ہو جائے گا اب اسے شفے کا کوئی حق نہیں ہے بھئی. بات سمجھ میں آ گئی اچھا بھئی سبق تو مکمل ہوا اب یوں کہیجئے جلدی جلدی پورے سبق کا ہم دوبارہ ترجمہ کر لیتے ہیں اس میں سارے سبق کا خلاصہ بھی آ جائے گا اور کچھ مزید قیمتی باتیں بھی اس کے اندر ذکر ہو جائیں گی بھئی دوبارہ پورے سبق کا جلدی جلدی ترجمہ دیکھ لیجئے بھئی کتاب الشفع یتملک عقار علی مشتریہ جبرن بمثل ثمنہ یہ غیر منقولی جائیداد کا مالک بننا ہے اس کے مشتری پر زبردستی بمثل ثمنہ مشتری کے ثمن کے مثل کے بدلے ای بمثل ثمن المشتری وہو ثمن الذی اشترہ بہ یعنی وہ ثمن جس کے ذریعے اس نے اس جائیداد کو خریدا ہے بھئی دیکھیے متن میں قید آئی جبرن کی کہ مشتری کی پر زمین کا مالک بننا ہے شفعے میں کیا ہوتا ہے شفیع زمین کا مالک بنتا ہے جبرن زبردستی حالانکہ اس میں تو وہ صورت بھی ہے کہ مشتری اپنی رضامندی سے دے دیتا ہے کہ لو بھائی ٹھیک ہے آپ کا حق بنتا ہے شریعت نے آپ کو حق دیا ہے یہ لے لیں آپ زمین تو انہوں نے تو قید لگا دی جبرن کی اور اب جو وہ حوالے کر رہا ہے وہ تو رضامندی سے حوالے کر رہا ہے تو آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا بھائی کہ وہ صورت تو اس کے اندر داخل نہیں ہو رہی تو جواب یہ کہ بھائی یہ جبرن کی قید جو ہے یہ قید اکثری ہے یعنی اکثر عموماً شفا میں جبرن ہی لیا جاتا ہے مشتری اپنی مرضی سے حوالے نہیں کرتا قاضی کے پاس جانا پڑتا ہے خصومت کرنا پڑتی ہے تو یہ قید جو ہے یہ احترازی نہیں ہے کہ ترازی والی صورت اس سے خارج ہو جائے بلکہ یہ صرف کیا ہے اکثری قید ہے اکثر ایسا ہوتا ہے وتجب بعد البيع اور شفا جو ہے وہ ثابت ہو جاتا ہے بعد البيع بیع کے بعد المراد بالوجوب ثبوت شارح نے آپ کو بتلا دیا کہ وجوب سے مراد ثبوت ہے شفا کرنا آپ کے لیے واجب نہیں ہے آپ کریں یا نہ کریں ہاں آپ کے لیے حق شفا ثابت کب ہوگا جب بیع ہو جائے گی بیع سے پہلے آپ کے لیے حق شفا نہیں ہے وہ تستقر بالاشہادی اور شفا جو ہے پختہ ہو جاتا ہے گواہ بنانے سے اذ حق شفعت قبل الاشہادی متزلزل اس لیے کیونکہ شفے کا حق جو ہے وہ گواہ بنانے سے پہلے ڈگمگا رہا ہے وہ گرنے والا ہے لانه بحيث لو اخر الطلب تبطل کیونکہ اس طور پر کہ اگر اس نے مؤخر کیا شفیع نے طلب کو تبطل تو اس کا شفا باطل ہو جائے گا طلب
مواسبت تو کر لی لیکن طلب اشہاد نہیں کیا تو اس کا حق شفا باطل ہو جائے گا. فَإِذَا أَشْهَدَ اسْتَقَرَّ جب وہ گواہ بنا لے گا تو اس کا حق شفا پکا ہو جائے گا. اَي لَا تَبْطُلُ بَعْدَ ذَلِكَ بِالتَّأْخِيرِ یعنی شفا جو ہے وہ باطل نہیں ہوگا اس کے بعد تاخیر کی وجہ سے. وَيُمْلَكُ بِالْأَخْذِ بِالتَّرَازِ اور وہ عقار مملوک ہو جائے گی لے لینے سے باہمی رضامندی سے. جب باہمی رضامندی سے شفیع اس کو لے لے گا تو وہ اس کی مملوک ہو جائے گی. او بقضاء القاضی یا وہ مملوک ہو جائے گی قضاء قاضی سے جب قاضی فیصلہ کر دے. بقدر رؤوس الشفعاء الى الملک اور یہ جو مملوک ہوگی یہ شفیعوں کی تعداد کے بقدر ہوگی. لل ملکی نہ کہ ان کی ملکیت کے بقدر. اے انما یملک العقار اذا اخذ الشفیع برضاه وبرضا المشتری کہ وہ عقار مملوک ہو جائے گی جب شفیع اس کو لے لے. برضاه وبرضا المشتری اپنی اور مشتری کی رضامندی سے یعنی باہمی رضامندی سے. وقوله وبقضاء القاضی اور مصنف کا قول جو ہے وبقضاء القاضی عطف على الاخذ لا على الترازی یہ اخذ پر عطف ہے ترازی پر عطف نہیں. لان القاضی اذا حکم يثبت الملك للشفيع قبل اخذه اس لیے کیونکہ جب قاضی نے جب فیصلہ کر دیا تو ملکیت شفیع کے لیے ثابت ہو جائے گی اس کو لینے سے پہلے ہی. جب باہمی رضامندی میں دے تو جب لے لے گا تب مالک بنے گا اور جب قاضی فیصلہ کرے تو پھر قبضہ بھی ضروری نہیں لینا بھی ضروری نہیں. بس فیصلہ کرتے ہی قاضی کا فیصلہ سب پر نافذ ہو گیا اور یہ خود بخود زمین کا مالک فوراً بن گیا بھائی. تو یہ طلب اشہاد کا ذکر آیا تھا بھائی. میں نے آپ کو بتلایا کہ شفے میں تین طلبیں ہوتی ہیں, ایک طلب مواسبت, ایک طلب تقریر یا طلب اشہاد, اور ایک طلب خصومت یا طلب تملیک یا طلب اخذ. یاد رکھو طلب مواسبت وسبا یسیبو کا معنی ہے اچھلنا اچھلنا, تو یہ بھی فوراً جس وقت اطلاع ملی فوراً طلب کرنا پڑے گا شفا. ایسے لفظ بولے جس سے سننے والوں کو بھی شفے کا پتہ لگ جائے. اور اس میں بھی اگر گواہ بنا لے تو اچھی بات ہے, اور اگر گواہ نہیں ہے تو کوئی حرج نہیں بھائی. اور پھر اس کے فوراً بعد یہ طلب اشہاد کرے گا, اس میں بھی تاخیر نہیں کرنی. طلب مواسبت کے فوراً بعد کیا کرے گا, جا کر گواہ بنائے گا زمین پر یا صاحب ید پر یا مشتری پر جا کر گواہ بنا لے گا. اور پھر اس کے بعد ذکر ہوا تھا کہ جو شفا کرنے والے ہیں وہ تین قسم پر ہیں. ایک ہے شریک فی نفس المبیع کہ نفس مبیع میں شریک ہو, اور ایک ہے شریک فی حق المبیع اور ایک ہے جار ملاصق. شریک فی نفس المبیع وہ مبیع کی ذات میں شریک ہے, مبیع کی ذات ہی میں شریک ہے. مثلا آپ اور زید کی ایک مشترکہ زمین ہے, اس کے ہر ہر جز میں آپ کا بھی حصہ اور زید کا بھی حصہ ہے. زید اپنا حصہ بیچتا ہے تو دیکھو اس کا حصہ کوئی الگ ہے یا پوری زمین میں پھیلا ہوا ہے, پوری زمین, اور اس پوری زمین میں تو آپ کا بھی حصہ پھیلا ہوا ہے. تو یہ جو مبیعہ ہے جو زید بیچ رہا ہے اس کی ذات ہی میں آپ شریک ہیں اس کے ساتھ. صورت سمجھ میں آ گئی, یہ ہے شریک فی نفس المبیع. اور دوسری صورت یہ ہے کہ شریک فی حق المبیع ہوں آپ بھائی, اور اس کی صورت یہ کہ بند راستہ ہے بند گلی ہے اس کے اندر آپ کا بھی مکان ہے اور زید کا بھی مکان ہے. تو اب دیکھو یہ جو تو بے شک دیواروں کی حدود آپس میں نہ مل رہی ہو لیکن جو بھی نیا شخص آئے گا وہ بھی یہی راستہ استعمال کرے گا جو آپ استعمال کرتے ہیں. تو شریعت نے آپ کو حق دیا ہے کہ آپ کیا کر سکتے ہیں, شفا کر سکتے ہیں. کیونکہ اگرچہ آپ نفس مبیع میں بھی نہیں شریک, آپ کی دیوار بھی اس کے ساتھ نہیں ملی ہوئی, اس کا گھر تو آپ کے سامنے ہے گلی میں دوسری طرف, لیکن حق مبیعہ میں آپ شریک ہیں یعنی راستہ دونوں کا ایک ہے. یا اسی طرح کھیت ہوں اور ایک چھوٹی سی نہر دونوں کو سیراب کر رہی ہو تو یہ بھی حق مبیعہ میں شرکت کی صورت ہے. بات سمجھ میں آ گئی. اور تیسرا ہے جار ملاصق. جار ملاصق تو جار ملاصق یہ ویسے تو
آس پاس والے سارے جار ہیں آپ کے، سارے پڑوسی ہیں آپ کے بھائی، لیکن ہر پڑوسی کو شفے کا حق نہیں، بلکہ اگر کھلا راستہ ہے تو صرف جارے ملاسق جو ہے، جس کی دیوار آپ کے گھر کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، ان کو شفے کا حق ہوگا، آپ کے دائیں بائیں اور پیچھے کی جانب جن کی دیواریں آپ سے جڑی ہوئی ہیں۔ تو کہتے ہیں للخلیط فی نفس المبیعی، میں نے بتایا للخلیط کا تعلق تجیبو سے ہے، وہ جو متن میں آیا تھا شروع میں، وَتَجِبُ بَعْدَ الْبَيْعِ، اور شفا ثابت ہوگا للخلیط، وہ جو شریک ہے فی نفس المبیع، نفس مبیع میں، ثم لہو، اے ثم یہ لہو کی حاضر میں پھر خلیط کو راجے، پھر وہ جو شریک ہے فی حق المبیع، کس میں؟ حق مبیع میں، اے ثم للشریک فی حق المبیع کالشرب والطریق الخاصتین، جیسے کہ پانی کا حصہ اور راستہ جو خاص ہوں، کشیر بن نہر لا تجری فیہ السفن، جیسے کہ ایسی نہر کے پانی کا حصہ جس میں کشتیاں نہ چلتی ہوں، وہ طریق لا ينفذ، اور ایسا راستہ لا ينفذ جس میں جو دونوں طرف کھلا ہوا نہ ہو، جو نافذ نہ ہو، ثم لجار ملاصق، پھر اس پڑوسی کے لیے شفا کا حق ہے جس جو ساتھ جڑا ہوا ہے، بابہ فی سکت اخرى، اس کا دروازہ دوسری گلی میں ہے، میں نے بتایا یہ بھی ضروری نہیں اس کا دروازہ دوسری گلی میں ہو، لیکن خوب وضاحت کر دی کہ جب دروازہ ہی دوسری گلی میں ہے تو معلوم ہوا کہ یہ حق مبیع میں بھی شریک نہیں ہے، خوب وضاحت ہو گئی بھائی۔ اگر اسی گلی میں اس کا دروازہ ہو لیکن گلی دونوں طرف سے کھل رہی ہو تو اب بھی یہ کیا ہے؟ جار ملاصق ہے، شریک فی حق المبیع نہیں، کیونکہ راستہ تو کھلا ہوا ہے، راستہ تو کوئی خاص اس کا الگ ہے ہی نہیں، اگر گلی آگے سے بند ہوگی پھر تو خاص راستہ ہے، اس پر اور لوگ نہیں آتے جاتے، لیکن گلی جب دونوں طرف سے کھلی ہوئی ہے تو پھر تو یہ سب کا حق ہے، سب اس میں سے گزر سکتے ہیں، یہ صرف آپ کا یا آپ کے پڑوسی کا حق نہیں ہے۔ تو لیکن جب دروازہ ہی دوسری گلی میں ہے تو پھر تو بات بالکل واضح ہو گئی، کا واضع جزوع علی الحائط، جیسے کہ شہتیروں کو رکھنے والا دیوار پر، انما ذکر واضع الجزوع، مصنف نے جو ہے، ماتن نے جو ہے شہتیروں کے رکھنے والے کو ذکر فرمایا، لیعلم، تاکہ جان لیا جائے، کہ انہ جار ولیس بخلیط، کہ وہ جار ہے پڑوسی ہے، ولیس بخلیط شریک نہیں ہے، ولا یشترط للجار الملاصق وضع الجزع، اور جار ملاصق کے لیے شہتیر رکھنے کی شرط نہیں ہے، حتی لو لم یکن له شیء علی الحائط یکون جارا ملاصقا، یہاں تک کہ اگر اس کی کوئی چیز نہ ہوئی دیوار پر تو بھی وہ جار ملاصق ہے۔ تو یہ صرف وضاحت کے لیے قید لگائی کہ پتہ لگے یہ جار ہے خلیط نہیں ہے۔ اور یہ بھی میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ یہ جو تین قسم کے شفیع ہیں ان میں سب سے پہلا درجہ شریک فی نفس المبیع ہے، دوسرا درجہ شریک فی حق المبیع کا ہے، اور تیسرا درجہ جار ملاصق کا ہے۔ تو جب تک شریک فی نفس المبیع موجود ہے اور وہ شفا کرتا ہے تو پھر باقی دو کو شفے کا حق نہیں، اور یہ اگر یہ شریک فی نفس المبیع دو یا تین افراد ہیں تو ان کے افراد کے بقدر وہ زمین ان میں آپس میں تقسیم ہو جائے گی، اور اگر یہ نہیں کرتے چھوڑ دیتے ہیں شفا کو تو پھر شفے کا حق مل جائے گا شریک فی حق المبیع کو، اس میں بھی اگر کئی افراد ہیں تو پھر وہ آپس میں اس زمین کو کیا کر لیں گے، تقسیم کر لیں گے، اور ان کے دوسرے درجے والوں کے ہوتے ہوئے تیسرے درجے والوں کو شفے کا حق نہیں ہے۔ ہاں اگر شریک فی حق المبیع بھی کوئی نہیں پھر جار جو ہیں وہ ان کا حق شفا ہوگا، وہ شفا کر سکتے ہیں، اور اس میں بھی پھر اگر وہ کئی افراد ہیں تو ان کی تعداد کے بقدر ان میں وہ زمین تقسیم ہو جائے گی۔ وعند شافعی رحم اللہ لا تثبت الشفاۃ للجار بل للاولین، جبکہ امام شافعی رحم اللہ فرماتے ہیں کہ شفا جار کے لیے ثابت نہیں ہے بلکہ پہلے دو، یعنی شریک فی نفس المبیع اور شریک فی حق المبیع، ان کو شفے کا حق ہے۔ ویطلبها الشفیع فی مجلس علمه، جی اب وہ طلب کی تفصیل بیان کرنے لگے ہیں، طلب مواسبت بھائی،
کہتے ہیں وَيَطْلُبُهَا الشَّفِيعُ فِي مَجْلِسِ عِلْمِهِ بِالْبَيْعِ اور طلب کرے گا شفا کو شفیع فی مجلس علمہی اپنے علم کی مجلس میں، یعنی جس مجلس میں اسے علم ہوگا، بِالْبَيْعِ کس چیز کا، بیع کا، جیسے اسے پتا چلا کہ ساتھ والا گھر فروخت ہوا ہے، ساتھ والا گھر بیچا گیا ہے، تو اسی مجلس میں وہ فوراً شفا طلب کرے گا، بِلَفْظٍ يُفْهِمُ طَلَبَهَا، ایسے لفظ کے ساتھ جو شفے کی طلب سمجھا دے، یعنی سننے والے سمجھ جائیں کہ یہ کیا طلب کر رہا ہے، شفا طلب کر رہا ہے، کا طلب تو شفا تھا، جیسے یوں کہے کہ میں شفا میں نے طلب کیا، ونحوہ یا اس جیسا کوئی لفظ، بھئی اس جیسا لفظ کیا مانا، شارح خود بتلا رہے ہیں کہ مثل و مثال کے طور پر یوں کہہ دے، انا طالب للشفعتی، میں شفے کا مطالبہ کرنے والا ہوں، او اطلبوہا، یا میں شفے کو طلب کر رہا ہوں، واعتبار مجلس العلم اختیار الکرخی یہ رحمہ اللہ، اور مجلس علم کا اعتبار یہ امام کرخی رحم اللہ کا اختیار ہے، یعنی ان کا پسندیدہ مختار قول ہے. بھئی عام فقہاء احناف فرماتے ہیں کہ جیسے ہی علم ہو فوراً طلب مواصبت کی جائے گی، اس میں تاخیر کی گنجائش نہیں، اسی لیے اس کا نام طلب مواصبت ہے، یعنی اچھلنا، یعنی جیسے فوراً کوئی ایک چیز پر ایک آدمی اچھل پڑتا ہے، اسی طرح فوراً ہی یہ طلب کرنی ہے، جیسے ہی بیع کا پتا چلا کہ آپ کے ساتھ والی زمین فروخت ہوئی ہے، فوراً آپ نے طلب کرنی ہے. جبکہ امام کرخی رحم اللہ فرماتے ہیں نہیں، مجلس علم کا اعتبار کیا جائے گا کہ اس کو اب شفے کا حق ملا ہے تو اس کو کچھ وقت ملنا چاہیے سوچ بچار کا، یہ فیصلہ کرے اس میں، اور وہ اختیار اس کی مجلس میں، لہذا اس کو رہے گا جب تک اس کی وہ مجلس ہے، چاہے 10 منٹ تک ہے، چاہے 2 گھنٹے تک ہے، جتنی دیر تک اس کی وہ مجلس ہے اس کو شفے کا اختیار ہے، اس کے اندر اندر وہ طلب مواصبت کر سکتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ مجلس علم کا اعتبار کون فرماتے ہیں؟ امام کرخی رحم اللہ. لیکن ہمارے عام فقہا فرماتے کہ نہیں، مجلس کا اعتبار نہیں، فوراً کرنا پڑے گا. بھائی یہ کوئی سوچنے والی بات زیادہ نہیں ہے، جیسے ہی انسان کو پتہ لگتا ہے کہ میرے ساتھ کوئی اور آنے لگا، وہ فوراً ہی کیا کہے کہ میں کسی اور کو آنے نہیں دوں گا، میں شفا کرتا ہوں، میں اس زمین کو خود لوں گا. اور ان فقہا کے قول پر فتویٰ ہے، تو کہتے ہیں واعتبار مجلس العلم اختیار الکرخی رحمہ اللہ، اور اس شفے کے علم کی مجلس کا اعتبار یہ امام کرخی رحمہ اللہ کا اختیار ہے، وعند بعض المشائخ رحمہ اللہ لیس لہ خیار المجلس، اور بعض فقہا کے نزدیک اس شخص کو، شفیع کو، خیار مجلس نہیں ہوگا، حتی ان سکت ادنا سکوت تبطل شفعته، یہاں تک کہ اگر وہ تھوڑی دیر خاموش رہا تو اس کا شفا باطل ہو جائے گا. وہو طلب المواصبتی، اور یہ کیا ہے؟ طلب مواصبت ہے. انما سمی بہذا، اس طلب کو اس نام کے ساتھ موسوم کیا گیا، یعنی اس کا یہ نام طلب مواصبت رکھا گیا، لیدل علی غایت التاجیل، تاکہ یہ بے انتہا جلدی پر دلالت کرے، کان الشفیع یثیب ویطلب الشفعۃ، گویا کہ شفیع اچھلتا ہے اور شفا طلب کرتا ہے، ثم یشہد عند العقاری، پھر گواہ بنا لے زمین کے پاس. طلب مواصبت کے فوراً بعد طلب اشہاد کرنا ہے، اس میں بھی تاخیر کی گنجائش نہیں، الا یہ کہ کوئی عذر ہو، ورنہ فوراً جائے اور اسی وقت گواہ پیش کرے. ثم یشہد عند العقاری، پھر گواہ بنائے اس جائیداد کے پاس، او علی من معہ، یا اس شخص پر، معہ جس کے پاس وہ جائیداد ہے، یعنی جس کا قبضہ ہے، من بائع او مشترین، یعنی بائع یا مشتری، فیقول، پس یوں کہے، یہ گواہ لے جائے گا اور ان کے سامنے یوں کہے گا، اشترا فلان انہا ذہی دارا، کہ فلان آدمی نے یہ گھر خریدا ہے، وانا شفیعہا، اور میں اس پر شفا کرتا ہوں، وقد کنت طلبت الشفعتا، اور تحقیق میں نے اس کا شفا طلب کیا تھا، یعنی میں نے طلب مواصبت بھی کی تھی، وَأَطْلُبُهَا الْآنَ، اور اب بھی شفے کو میں طلب کر رہا ہوں،
فاشہدو علیہ، پس تم اس پر گواہ ہو جاؤ۔ وہو طلب الاشہاد، اور یہ طلب اشہاد ہے۔ اعلم ان ھذا الطلب انما یجب عند التمکن من الاشہاد، جان لے کہ یہ جو طلب ہے یہ واجب ہے، عند التمکن قدرت کے وقت، قدرت ہو بھائی، من الاشہادی کس چیز پر؟ گواہ بنا، یہ والی طلب جو ہے واجب ہے جب گواہ بنانے پر قدرت ہو، عند الداری اس گھر کے پاس، وعند صاحب الیدی اور صاحب قبضہ کے پاس۔ یہ دیکھو پہلے طلب معاصبت تو فوراً کر لی، اب کیا کر رہے ہیں؟ طلب اشہاد، اور وہ بھی میں نے کیا بتلایا؟ فوراً کرنی ہے۔ شارح آپ کو بتلا رہے ہیں کہ یہ طلب اشہاد اس وقت واجب ہے جب آپ طلب اشہاد پر قادر بھی ہوں، آپ زمین پر یا صاحب قبضہ کے پاس گواہ لے جا بھی سکیں۔ اگر وہ قادر ہے اور پھر بھی طلب اشہاد نہیں کرتا فوراً، تو اس کی تو اس کا حق شفا باطل ہو جائے گا، ساقط ہو جائے گا۔ کہتے ہیں اعلم، جان لے تو کہ ان ھذا الطلب انما یجب عند التمکن من الاشہاد عند الدار وعند صاحب الید، کہ یہ طلب جو ہے واجب ہے اشہاد پر قدرت کے وقت، عند الدار اس گھر کے پاس، وعند صاحب الید یا اس کے صاحب قبضہ کے پاس، یعنی اس گھر کے۔ حتی لو تمکن ولم یشہد بطلت شفعتہ، یہاں تک کہ اگر وہ اشہاد پر قادر ہوا اور اس نے اشہاد نہیں کیا، گواہ نہیں بنائے، تو بطلت شفعتہ، تو اس کا شفا باطل ہو جائے گا۔ وفی ذخیرتی، اور ذخیرہ کتاب میں ہے، اذا کان الشفیع فی طریق مکہ، تاکہ جب شفیع جو ہو وہ مکہ کے راستے میں ہو، یعنی سفر میں ہو، فطلب طلب المواصبتا، تو اس نے طلب مواصبت کی، یعنی وہاں اس کو اطلاع ملی تو اس نے طلب مواصبت کر لی۔ وَعَجَزَ عَن طَلَبِ الْإِشْهَادِ عِنْدَ الدَّارِ اَوْ عِنْدَ صَاحِبِ الْيَدِ، اور وہ عاجز ہے طلب اشہاد سے اس گھر کے پاس یا صاحب قبضہ کے پاس، تو يُؤَكِّلُ وَكِيلًا اِنْ وَجَدَ، تو وہ وکیل بنا دے کسی آدمی کو، اِنْ وَجَدَ اگر پالے، اگر اس کو کوئی آدمی ملے، تو یو اکیلو وکیل ان وجہ، تو وہ کسی کو وکیل بنا دے اگر اس کو مل جائے۔ وہ علم یجد، اور اگر نہ ملے کوئی وکیل، کوئی آدمی نہ ملے، تو یورسل رسولن، تو پھر کوئی پیغام رساں بھیج دے، پیغام پہنچانے والا بھیج دے، او کتابن یا کوئی خط بھیج دے۔ فعلم یجد، پس اگر اس کو کوئی پیغام رساں بھی نہ ملا، فہو علی شفعتی ہی، تو وہ اپنے شفے پر ہی ہے، یعنی اس کا حق شفا باطل نہیں ہوا، کیونکہ حالانکہ اس نے ابھی تک طلب اشہاد نہیں کی، کیونکہ وہ قادر نہیں ہے اس پر۔ فَإِذَا حَاضَرَ طَلَبَ، پس جب وہ اپنے شہر میں حاضر ہو جائے، آ جائے، تو پھر کیا کر لے؟ طلب اشہاد کر لے، شفا طلب کر لے۔ وَإِنْ وَجَدَ، اور اگر اس نے پایا، یعنی اس کو وکیل یا رسول مل گیا، وَلَمْ يَفْعَلْ، اور اس نے نہیں کیا ایسا، یعنی وکیل نہیں بنایا یا پیغام نہیں بھیجوایا، تو بطلت شفعتہ، تو اس کا شفا باطل ہو جائے گا۔ بات اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام۔